Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa 'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafseer Surah Bani'Israeel, Ayat number 2. Wa'atayna Musa al-kitaba waja'allahu hudan li bani Israila alla tattakhizu min dunihi wakila. Allah subhanahu wa ta'ala ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki shabe miraj ka tazkira, aapki nabuwat, aapki rasalat, aapke Allah subhanahu wa ta'ala se hum kalam hone aur mulaqat ke waqiye ka tazkira karne ke baad apne ek aur nabi kalimullah Hazrat Musa alaihi salam aur unki qaum ka tazkira kiya. Jaise shabe miraj mein Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko mushahidat karwaye gaye, deen ke ahkamat sikhaye bataye gaye aur ummat e rasool sallallahu alaihi wasallam ko Allah ki ibadat ataat aur Allah hi ko apna wakeel banane ka tareeqa sikhaya gaya, to usi se mumasarat rakhne wala ek aur nabi Hazrat Musa alaihi salam aur unki qaum ko diye jane wale ahkamat ka tazkira. Allah subhanahu wa ta'ala ne farmaya ke jaise Rasoolullah sallallahu alaihi wasallam ko ab tak اس مکی دور میں یا شب معراج کے موقع پر احکامات دے کر اللہ ہی کی وکالت کا طریقہ اور اللہ ہی کے نظام کو تھامنے کا طریقہ سکھایا گیا، اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی کتاب دی تھی، ان کو بھی ہدایت کے طریقے دیئے تھے، اور وہ ہدایت نامہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا تھا وہ بنی اسرائیل کے لیے ہدایت نامہ تھا، اور یہ ہدایت نامہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ کے توسط سے بنی اسرائیل کو پہنچایا گیا تھا، اس ہدایت نامے کے دینے کا مقصد کیا تھا؟ جو ہر نبی کی تعلیمات، ہر نبی کے پاس بھیجے جانے والی وحی الہی کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ اس نبی کے پیروکاروں کو یہ بتا دیا جائے اللہ تتخذوا من دون اللہ ولیا، دیکھو اس رب کے علاوہ آپ کسی کو اپنا وکیل نہ بنانا، کسی کو اپنا وکیل، کسی کو اپنا کارساز، کسی کو اپنا ہیلپر، کسی کو اپنا سپورٹر، کسی کو اپنا رہنما ہادی نہ بنانا، اور ہر نبی کو بھیجنے کا مقصد بھی یہی ہے، اور ہر نبی کو دی جانے والی تعلیمات کا محور اور مرکز ہمیشہ سے یہی رہا ہے. اس کے بعد یہ بنیادی سا اصول بتانے کے بعد، اور پھر صرف یہی نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کا بھی تذکرہ کیا کہ یہ ہم نے پچھلے قوموں کے ساتھ بھی کیا، اور ہر نبی کو جب اس کے نبی کی تعلیمات جب قوم کو آتی ہیں تو ان کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ قوم صرف اللہ کو اپنا وکیل بنا کر اللہ کے نظام کو تھام لے. یہ بتانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نظام دیا گیا آپ کے پیروکار اس کو تھام لیں، شب معراج کے اس ملاقات کے بعد کی احکامات کو بھی تھام لیں. اور یہ تذکرہ کرنے کے بعد اب آگے دکھایا جائے گا کہ جس قوم کو، بنی اسرائیل کو، یہ احکامات اور یہ کتاب بھیجی گئی تھی، جب وہ تھامتے تھے تو ان کے ساتھ اللہ کا معاملہ کیا ہوتا تھا، اور جب وہ چھوڑتے تھے تو پھر اللہ کی سزا کیسے آتی تھی، یہ آگے اللہ رودات بتائے گا تاکہ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بابر کروا دیا جائے، ان کو راسخ کروا دیا جائے کہ ہمیں شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑنا ہے، دونی وکیلہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو اس کے نظام کو تھامنا نہیں. تھامنے والوں کو اللہ کیسے سر بلندی دیتا ہے اور چھوڑنے والوں کو اللہ کیسے ناکام اور نامراد کرتا ہے، آگے اس کی روداد ہے بنی اسرائیل کی. اللہ نے فرمایا تم انہی لوگوں کی اولاد ہو جنہیں ہم نے نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی پر سوار کیا، اور نوح تو ایک شکر گزار بندہ تھا. پھر ہم نے اپنی کتاب میں بنی اسرائیل کو اس بات پر متنبہ کر دیا کہ تم دو مرتبہ زمین میں
لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ تم زمین میں دو دفعہ بڑی بڑی سرکشیاں کرو گے اور تم دو بڑی فساد زمین میں کرو گے اور جب تم دو بڑے فساد کرو گے تو پھر اللہ تمہارے ساتھ کیا کرے گا فساد کیا ہے کہ جب کوئی نبی کی قوم جب نبی کے پیروکار اللہ کی وکالت اور اللہ کو اپنا وکیل اور کارساز اور اپنا ہادی بنانے کی بجائے اپنا معبود بنانے کی بجائے اس کا نظام اور اس کی تعلیمات تھامنے کی بجائے کسی اور کو اپنا معبود بنا لے کسی اور کو اپنا کارساز بنا لے کسی اور کو اپنا وکیل بنا لے تو یہی اللہ نے بتایا کہ تم بنی اسرائیل کے لوگوں تم دو دفعہ بڑے بڑے فساد کرو گے اللہ کی کارسازی کے علاوہ اور وکالتیں اپنے لیے اپناؤ گے تو جب تم یہ کرو گے تو پھر تمہارے ساتھ کیا ہوگا بنی اسرائیل کے دو بڑے فساد اور ان دو بڑے فسادوں پر اللہ کے دو بہت بڑے عذابوں کا تذکرہ ہے بنی اسرائیل کے قوم نے دو دفعہ بڑی بڑی سرکشیاں کی بڑے بڑے اللہ کے احکامات کو چھوڑا اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان دونوں موقع پر عذاب الہی کی شکل میں ان دونوں سرکشیوں کے بعد ان قوموں کو نیست و نابود کر دیا دہرا لیجئے بنی اسرائیل کی روتات کو بنی اسرائیل خاندان ابراہیم علیہ السلام کی وہ لڑی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارا کی پشت سے نکلتی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام جن کا لقب اسرائیل کا مطلب اللہ کا بندہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے اس لقب کے حوالے سے اللہ کی بندگی کا وہ عمل اس کی وجہ سے ان کا یہ لقب حضرت یعقوب علیہ السلام کے پیچھے آنے والی یہ خاندان کی لڑی تاریخ میں بنی اسرائیل کے نام سے پکاری جاتی ہے اسرائیل کے یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں کی لڑی اور یہی وہ لڑی ہے خاندان کے جس میں اللہ نے ایک نئی پے در پے نبی بھیجے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم انی فضلتکم علی العالمین یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم اوفوا بعہدی اوفی بعہدکم وایایا فاتقون تو یہ اللہ نے تذکرہ ان کا بار بار کیا وقفینا من بعدہ بالرسل تو لہٰذا ایک پے در پے نبی بھیجے ایک ایک وقت میں دو دو ایک ایک وقت میں تین تین یہ وہ خاندان کی لڑی یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑی نام یافتہ خاندان کی لڑی ہے بنی اسرائیل مختصر سی رودان سورہ یوسف کے بعد پھر ذہن نشین کر لیجئے حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام حضرت بنی امین اور ان کے بھائی ان کے 10 بھائی برادران یوسف کا حسد کنویں میں پھینکے جانا غلام بن کر غلاموں کی منڈی میں بک کر مصر پہنچنا اور مصر میں وہ ساری رودات کے بعد مصر کی حکومت عہدہ اقتدار حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس پہ اذن اللہ منتقل ہونا حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس حکومت بھی ہے عہدہ بھی ہے اقتدار بھی ہے نبوت بھی ہے اور مصر کی سرزمین میں اسلام کا نفاذ کا قائم ہونا حکومت الہیہ مصر کے اندر اللہ کے دین کی حاکمیت ہو گئی اور مصر کے زمین کے اوپر اللہ کا دین غالب ہو گیا اور مصر کی سرزمین پر احکم الحاکمین کا نظام نافذ ہو گیا حضرت یوسف علیہ السلام کے وسیلے سے حضرت یوسف علیہ السلام کے پیروکاروں نے جب تک تو اپنے نبی اور اپنے رب کی تعلیمات کو تھامے رکھا تو ان کے پاس بڑی وسیع حکومت مصر کی ریاست کی حکومت ان کے پاس تھی رزق کی فراوانی تھی شادگی تھی سہولتیں تھیں عزتیں تھیں مال تھا اللہ ان قوموں کو جو اللہ کو اپنا وکیل بناتی ہیں اللہ ان کو دنیا میں ایسے ہی نوازتا ہے جب حضرت یوسف علیہ السلام کے پیروکاروں نے اپنے رب اور اپنے رب کی تعلیمات کو چھوڑ دیا اللہ کی وکالت کے علاوہ کسی اور کو وکیل بنا لیا تو پھر ذلت رسوائی وباؤ بغضب علی غضب اللہ کا غضب کا مانا ہے ذلت اور رسوائی ان کے لیے مقدر ہو گئی اللہ نے اپنی سنت ان پر دہرائی اور اللہ ان کو لے گیا اور ان کی جگہ اور حاکم ان پر مسلط کر دی
وہ حکومت عہدہ اقتدار جو یوسف علیہ السلام کے پیروکاروں کے پاس تھا، جب انہوں نے اپنے رب کی تعلیمات کو چھوڑ دیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک جابر ظالم مشرک بت پرست قبطی قوم کو ان پر مسلط کر دیا، جن کے حکمران تاریخ میں فرعون کے نام سے جانے اور پکارے جاتے ہیں۔ ظلم کا ایک پہاڑ ٹوٹ پڑا، غلامی کی زنجیریں، غلامی کے توک، مار پیٹ، اذیت، عقوبت، محنت، سب کچھ ان سے کروائی گئے، احرام مصر ان کی مشقتوں سے بنوائے گئے، ذلت رسوائی اور غلامی ان کا مقدر ہو کے رہ گئی، یہاں تک کہ پھر اللہ نے پھر اس قوم کی حالت کو بدلنے کا ارادہ فرمایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبی بنا کر اس قوم کی طرف مبعوث کیا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ، اللہ کے دین کی تعلیم، توحید کا عقیدہ اس قوم کو پھر سمجھایا، ان کے معاون حضرت ہارون علیہ السلام، دو نبی ایک وقت، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام نے بنی اسرائیل کی اس قوم کو، جو اب غلام ہے، غلامی کی چکی میں پسنے والی اس قوم کو، توحید کا عقیدہ سمجھایا، اللہ کو وکیل بنانے کا اصول سمجھایا، اس قوم نے پھر اللہ کو اپنا وکیل بنا لیا، اللہ نے ان کی کایا پلٹ دی، ان کو ظالم فرعونیوں کے شکنجے سے نجات دلا کر بخیر و عافیت اس سمندر سے پار گزار کے ان کی آنکھوں کے سامنے ان کے دشمن، ان کے خون کے پیاسوں، ان کی خون سے ہولی کھیلنے والوں کو ان کی آنکھوں کے سامنے خلاق کر دیا، آنکھیں کلیجے دل ٹھنڈے کر دی اور نجات اور آزادی عطا کر دی۔ جب کوئی قوم اللہ کے نظام کو تھامتی ہے، اللہ کو وکیل بناتی ہے، اللہ ایسے ہی سر بلندی دیتا ہے، اللہ ایسے ہی آزادی دیتا ہے، اللہ ایسے ہی اپنی رحمتیں، اپنی برکتوں سے مالا مال کر کے نواز دیتا ہے، اللہ یہ یقین آ جائے۔ قوم پر اللہ نے چشمے نازل کیے، ان پر سائے کیے، ان کو من دیا، ان کو سلوہ دیا، اور پھر اس قوم سے مطالبہ کیا، اس کو حکم دیا، جا کے جہاد کر کے فلسطین کا خطہ فتح کر لے، فتح شامل حال ہوگی، صرف جہاد تمہارے لیے لازم ہے، فتح کا وعدہ موجود ہے۔ قوم نے کیا کیا؟ قوم نے پھر اللہ کو وکیل نہیں بنایا، نہ اللہ کی مانی، نہ اللہ کے نبی کی مانی، جہاد کے حکم کا انکار کر دیا۔ کیا کہا تھا انہوں نے؟ تحقیقاتی کمیٹی بھیجی تھی فلسطین میں، اللہ نے حکم دیا تھا تمہارے آبا و اجداد کی زمین ہے، نبیوں کی زمین ہے، مقدس زمین ہے، جاؤ جہاد کرو، زمین کو فتح کر لو، اور اگر تمہارے لیے جانا ضروری ہے فتح، میں تمہاری شامل حال کروں گا۔ نہ اللہ کے حکم کی اطاعت کی، نہ اللہ کے وعدے پر ایمان اور بھروسہ کیا۔ عدم توکل سرکشی کا طریقہ، ضربت علیہم الذلت والمسکن وباءوا بغضب من اللہ، اللہ کا غضب کمال ہے، یتیہون فی الارض 40 سال وہیں پہ ٹکریں مارتے رہے، ایک نسل مر گئی، ایک نسل ہلاک ہو گئی، نئی نسل اٹھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے، حضرت یوشع بن نون اگلے نبی ہیں، اگلی نسل جوان ہوئی، فلسطین کی بستی اور اس کی فتح کا وعدہ دل میں امنگیں پیدا کرنے لگا۔ حضرت یوشع علیہ السلام کو انہوں نے کہا کہ آپ تو بوڑھے ہو گئے ہیں، ہمارے لیے کیا کریں؟ مالکن ایک سردار بنا دیں، ہم جہاد کریں گے، ہم فلسطین کو فتح کریں گے۔ سورہ آل عمران پڑھ چکے ہیں ہم یہ واقعہ، تالوت اور جالوت کا واقعہ۔ حضرت یوشع بن نون نے تالوت کو حکمران مقرر کیا، ضد، کجی، بحث، تکرار، بہرحال راضی ہوئے۔ تالوت علیہ السلام کی قیادت میں، تالوت کی قیادت میں، نبی نہیں ہے، تالوت کی قیادت میں وہ قافلہ چلا، اور حضرت داؤد علیہ السلام نے وہ جو غلیل سے پتھر مارا تھا، جالوت ہلاک ہوا، اور اس چھوٹے سے بنی اسرائیل کے 313 کی نفری بنی اسرائیل کی، ان کو فتح شامل حال ہوئی۔ جب تالوت کے لشکر کو فتح ہوئی جالوت پر، بے اذن اللہ پتھر کس کا کام دکھا گیا تھا؟ حضرت داؤد علیہ السلام کا۔ تالوت نے اپنی بیٹی کا نکاح حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ کیا، اور یوں
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رستہ ہموار کر دیا فلسطین کی حکومت اور ریاست کا اپنے ایک اور نعم العبد اپنے ایک نبی حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے. اور یوں حضرت داؤد علیہ السلام کو فلسطین کی فتح کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کو فلسطین کی حکومت، عہدہ، اقتدار اور فرما روائی حاصل ہوئی. نبوت، زبور اور خوش الحانی کی نعمت تو تھی، قوم نے پھر اللہ اور اللہ کے نبی کی تعلیمات کو بنی اسرائیل نے تھاما، اللہ نے بڑا عروج دیا، اللہ نے بڑی ترقی دی، اللہ نے ریاست کو وسیع کیا، حضرت داؤد علیہ السلام کو حضرت سلیمان علیہ السلام جیسا بیٹا اور جانشین نبی بھی دے دیا. قوم نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی تعلیمات کو مزید تھاما، اللہ نے اتنی وسیع ریاست، اتنا حکومت، اتنا عہدہ، اتنی ترقی، دور دور کی قومیں قومیں سبا ان کی ترقی سے حیرت کرتے تھے، ایمان لاتے تھے، جنات کو ان کا تابع فرمان بنا دیا. دونوں باپ بیٹے نے اپنے دور میں، خاص طور پہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جن کے قبضے میں جنات تھے، انہوں نے فلسطین میں عبادت خانہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کی. یہ وہی مسجد اقصی کا آغاز ہے. ہیکل سلیمانی کی تعمیر کی گئی، یہ وہی ہے نا کہ جس کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام جنات کو خدمت پر لگاتے تھے، اور پھر اپنا ایک شیشے کا عبادت خانہ ہے جس میں وہ جنات کی سپرویژن بھی کرتے تھے اور اپنی عبادت بھی کرتے تھے، اور جنات یہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کرتے تھے. ایک عبادت خانہ، ایک مسجد بنائی گئی تھی. حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد جب مسلمانوں کی کتنی وسیع ریاست، اتنی وسیع ریاست، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کے جانشین ویسے ہی ہوئے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ جانشینوں کے لیے کہا کہ اللہ نے ان کے جانشین نا خلف جانشین عطا فرما دی. ازواج الصلاۃ، وہ اپنی نمازوں کو ضائع کرنے لگے تھے، کچھ نا مراد قسم کے، نا اہل قسم کے جانشین ہوئے. اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد یہ فلسطین کی ریاست اب دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئی، ایک شمالی ریاست جس کو سامریہ کے نام سے تاریخ میں جانا جاتا ہے، سامریہ کی ریاست، شمالی سامریہ کی ریاست، اور جنوبی یہودیہ کی ریاست. شمالی ریاست کے لوگ تو فوراً شرک الہاد میں ملوث ہو گئے، توحید کے تارک ہو گئے، انہوں نے دین کو چھوڑا، توحید کو چھوڑا، شرک میں، بت پرستی میں ملوث ہو گئے، اور بہت شدید اخلاقی تنزل کا شکار یہ شمالی ریاست. جنوبی ریاست میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے اپنے گھر والوں میں سے کچھ جانشین جاری رہے، اور یہ یہودیہ کی ریاست کی شکل میں اصل پیروکار جو ہیں وہ اسی ریاست میں رہے. یہ لوگ بھی، ان کا قصہ انشاءاللہ آگے جب ہم حضرت الیاس کا قصہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ میں وہاں پہ آپ کو وضاحت سے اس قوم کا تذکرہ سناؤں گی، کہ یہودیہ کی ریاست، یہاں کے لوگوں نے کچھ دیر تک تو دین کو تھامے رکھا، اللہ کے احکامات کو تھامے رکھا، لیکن پھر یہاں کے حکمرانوں نے ساتھ کے جو ہمسایہ علاقے کے مشرک قوموں کے لوگ تھے ان کے بادشاہوں کی بیٹیوں کے ساتھ نکاح کرنے شروع ہو گئے، اور یوں مشرک خواتین جب ان کے محلات میں داخل ہوئیں تو ان کے عقیدے بھی بگڑے، ان کے ایمان بھی بگڑے. وہی جو برے صغیر کے مسلمانوں نے بادشاہ اکبر کے دور میں بھگتا، وہی اس قوم نے بھی بھگت لیا. اس دور میں حضرت یسع اور حضرت الیاس، حضرت الیاس اور حضرت یسع علیہم السلام دو نبیوں نے بہت زیادہ کام یہودیہ کی ریاست میں اور بہت حد تک سامریہ کی ریاست میں بھی کیا، لیکن یہ لوگ اپنے نبیوں کی تعلیمات کو مانتے نہیں تھے، اور ان کا حال یہی تھا، وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بَغَيْرِ حَقْ، یہ اپنے نبیوں کو بغیر حق کے قتل کرتے تھے. حضرت الیاس ایسے ہی قوم نے اس
یہودیہ کی ریاست کے حکمران نے ایسے ہی شہید کیا تھا، اپنی محبوبہ کی فرمائش پر اس کو شہید، ان کو شہید کیا تھا۔ تو لہٰذا یہ قوم جو ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت الیاس کی اس قوم یہودیہ کی اس ریاست پر، جب وہ اپنی نبی کی تعلیمات پر بالکل کان نہیں دھرتی تھی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی بارش 3 سال کے لیے روک دی تھی، ایک پانی کا قطرہ نہیں آیا، اور شدید قحط سالی اور شدید خشک سالی، لیکن اس کے باوجود یہ بات نہیں مانتے تھے۔ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بہت بڑے عذاب سے دوچار کیا۔ یہ وہ پہلی سرکشی ہے جو بنی اسرائیل نے کی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد فلسطین کی ریاست کو 2 ٹکڑے شمالی اور جنوبی ریاستوں میں توڑ کر منتشر کرنا، اور ان دونوں ریاستوں کے اندر شرک، الہاد، ٹیڑھ کو قائم کر کے اپنے اس دور کے نبیوں کی تعلیمات پر کان نہ دھرنا، سن کے نہ دینا، یہ وہ پہلی بہت بڑی علوان کبیرہ، بہت بڑی سرکشی تھی۔ اس کا انجام اس بستی نے بھگتا۔ ارے اتنی سربلندی، اتنی حکومت عہدہ اقتدار بھی پچھلے 2 نبیوں کے دور میں پا چکے ہو، تمہاری آنکھوں کے سامنے تمہارے دشمن ہلاک ہو چکے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل کا انجام دیکھ چکے ہو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل کا انجام دیکھ چکے ہو، اب تو سدھر جاؤ۔ لیکن بنی اسرائیل کی روداد سے یہ قوم سیکھتی نہیں تھی، پھر وہی کام کرتی تھی۔ تو جب یہ پہلی سرکشی یہاں پہ بڑی کی، تو یہاں پہ جو 2 بڑے عذابوں کا تذکرہ ہے، یہ پہلی سرکشی۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پر آشوریوں کے قوم کے حملوں کا آغاز ہو گیا۔ 761 BC یا 761 سال قبل مسیح، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 761 سال پہلے یا 761 ایئرز پہلے، یہودیہ سامریہ کی ریاست پر اشوریوں کے حملے شروع ہوئے۔ اور پھر 761 BC اشوریوں نے اپنا فائنل حملہ کر کے سامریہ کی ریاست پر قبضہ پا لیا۔ گویا اللہ نے ان سے ان کی حکومت عہدہ اقتدار تو چھین لیا، لیکن ان آشوریوں نے اس سامریہ کی ریاست پر انتہا درجے کا قتل، لوٹ مار، خون کی ندیاں بہا دی، اور بہت زیادہ قتل و غارت جو ہے یہ آشوریوں نے یہاں پہ کیا۔ اس کے بعد جو جنوبی بستی یہودیہ کی بستی تھی، جو کچھ دیر تک تو اللہ کے دین پر قائم رہی تھی، لیکن پھر یہ بھی مشرک عورتوں سے جب انہوں نے، حکمرانوں نے نکاح کیا، تو یہ بستی بھی بگاڑ کا شکار ہوئی۔ تو پھر اس کے بعد 587 قبل مسیح، 587 قبل مسیح یا 587 BC میں آشوریوں نے بخت نصر کی قیادت میں، اب جو جنوبی ریاست تھی، جو یہودیہ کی ریاست تھی، جو دولت فلسطین کا علاقہ تھا، اس پر بھی انہوں نے قبضہ کر لیا۔ اور بخت نصر نے جو فلسطین کے اس حصے کا حال کیا، وہ تاریخ گواہ ہے۔ ان کے نوجوان مردوں کو پکڑ پکڑ کے، چن چن کے قتل کیا گیا تھا، ان کے سارے بچوں کو اور ان کی عورتوں کو لونڈیاں اور غلام بنا لیا گیا تھا، ان کے در و دیوار بالکل مسمار کر دیے گئے تھے، اور ہیکل سلیمانی کو بھی بالکل تباہ برباد کر دیا گیا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہ تبرکات، وہ بھی چھین کے لے گئے تھے یہ لوگ۔ آشوریوں نے اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی بیت المقدس کی، فلسطین کی اس سرزمین کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، قتل اور لوٹ مار کا آخر ظلم اٹھا دیا۔ اور یہ وہ پہلا حملہ ہے جس کا اللہ یہاں پہ سورہ بنی اسرائیل میں تذکرہ کر رہے ہیں، یہ آشوریوں کا حملہ ہے، اور یہ بخت نصر کی قیادت میں ہے، اور یہ 760 سے لے کے 587 تک
یہ پوری رودات جو ہے فلسطین پر آشوریوں کے حملوں کی جاری رہی اور 587 میں بخت نصر نے اب جو یہودیہ کی ریاست ہے اس پر بھی قبضہ حاصل کر لیا اور ختم کر دیا پورا کے پورا یہودیوں کا وہ نظام یہاں پر. ان کے بچوں کو اور ان کی عورتوں کو لانڈی غلام بنا کر لے گئے اور انہی کے اندر بنی اسرائیل کے ایک نبی حضرت عزیر بھی قیدی بنائے گئے تھے. آشوریوں نے جہاں عورتوں بچوں کو غلام بنایا وہاں میں انہی میں سے کچھ مردوں کے ساتھ حضرت عزیر کو بھی غلام بنا کر آشوری ساتھ لے گئے. سورہ قحف میں انشاءاللہ تذکرہ آئے گا. حضرت عزیر قیدی رہے, اسیر رہے. پھر ہمیں تاریخ میں پتہ چلتا ہے کہ خسرو پرویز نے جب آشوریوں پر حملہ کیا تو ان کو بابل سے نجات ملی اور پھر یہ کچھ لوگ جب اس غلامی اس قید کے دور سے جب یہ نجات ملی ان کو, خسرو پرویز نے بابل پر جب حملہ کیا تو یہ غلام اور یہ قیدی آزاد ہوئے. انہی آزاد ہونے والوں میں سے بنی اسرائیل کے نبی حضرت عزیر بھی تھے. اور پھر حضرت عزیر واپس انہی کھنڈرات پر آتے ہیں, ان کا گزر ہوتا ہے ان کھنڈرات پر اور وہ اپنی بستی کے تباہ شدہ کھنڈرات کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ اللہ اس بستی کو پھر کیسے زندہ کرے گا. حضرت عزیر کو سلا دیا جانا, ان کے گدھے کو پنجر بنا دیا جانا اور پھر کتنے سو سال کے بعد پھر اٹھا کر پوچھا جانا کتنی دیر رہے. اب اپنا گدا دیکھو, اپنا کھانا دیکھو, کھانا نہ گلا تھا نہ سڑا تھا نہ متعفن ہوا تھا اور گدے کو سامنے جوڑ کر پنجر پر گوشت اور ہڈیاں بنا کر حضرت عزیر کو وہ معجزہ دکھایا گیا تھا. حضرت عزیر کا جب یہ معجزانہ ولادت, معجزانہ پھر سے وہ اتنے سالوں کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا معجزہ, قوم نے ان کو بہت بڑا ولی اللہ بنا لیا اور پھر حضرت عزیر کے پاس تورات کا حفظ بھی تھا. آشوریوں نے جب فلسطین کے اوپر حملہ کیا تھا, ایک تو بستیاں ڈھائی تھیں, ہیکل سلیمانی کو مسمار کیا تھا, ان کے افراد کو قتل کیا تھا, عورتوں کو لانڈی غلام بچوں کو بنایا تھا, نبی کو قید کیا تھا اور ساتھ ہی تورات کے سارے صحیفوں کو چلا دیا تھا. کوئی ایک تورات کا صحیفہ نہیں بچا تھا. آشوریوں نے آگ لگا دی تھی تورات کو. حضرت عزیر جب واپس آتے ہیں تو حضرت عزیر نے ایک تو ان کا وہ معجزہ, پھر حضرت عزیر نے اپنے حافظے سے تورات لکھوائی. یہ تورات کا صحیفہ جو آج یہود کے پاس موجود ہے یہ وہ اوریجنل صحیفہ نہیں ہے, یہ حضرت عزیر کے حافظے سے تجدید کروا کر تورات کا دوسرا نسخہ تھا جو لکھوایا گیا. اور پھر تقریباً اس ساری میعاد کے 150 سال بعد ہیکل سلیمانی دوبارہ تعمیر کیا گیا. وہ پہلا معبد اول تھا, اب یہ معبد ثانی تھا. وہ پہلا جو بنایا گیا تھا وہ معبد اول تھا, پہلا عبادت خانہ تھا. اب حضرت عزیر کے بعد یہ 150 سال کے پیریڈ کے بعد جب پھر ہیکل سلیمانی کو, جس کی اینٹ سے اینٹ بچا دی تھی آشوریوں نے, اب جب پھر سے ہیکل سلیمانی کو تعمیر کیا گیا تو اس کو تاریخ میں معبد ثانی یا سیکنڈ ٹیمپل کے نام سے جانا جاتا ہے. حضرت سلیمان کے دور میں جو بنا وہ فرسٹ ٹیمپل تھا یا معبد اول تھا, حضرت عزیر کے بعد جو بنا یہ معبد ثانی یا سیکنڈ ٹیمپل پکارا جاتا ہے حدیث میں. گویا ان کی تورات کی بھی تجدید ہوئی, ان کی بستی بھی پھر سے آباد ہوئی, یہود بھی یہاں پہ آباد ہوئے, بنی اسرائیل یہاں پہ آ کے پھر آباد ہوئے, ان کی نسلیں یہاں پہ چلیں اور ان کا معبد ثانی سیکنڈ ٹیمپل بھی تعمیر ہو گیا. اس کے بعد پھر نبی اور پھر آخری نبی حضرت زکریا, حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ ابن مریم. نبیوں کی ایک لڑی. قوم کے پیروکاروں نے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو مانا تو پھر ایک بہار آئی, ایمان, پھر ترقی, پھر فراوانی, پھر امن, پھر آسودگیاں. لیکن پھر اس قوم نے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو پھر پسے پشت پھینکنے کا عمل شروع کیا, یہ ان کا دوسرا بڑا علوان کبیرہ, دوسرا بڑا فساد تھا.
پہلا فساد آپ نے دیکھ لیا حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد, اور پھر اس کا جواب اللہ کی طرف سے آشوریوں کا حملہ, بخت نصر کا حملہ. پھر اس کے بعد دوسرا فساد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد, انہوں نے پھر اللہ کی تعلیمات کو چھوڑ کے پس پشت پھینک دیا. یہود نے اپنا فتنہ شروع کر دیا. تو کیا ہوا؟ پھر دوسرا بڑا حملہ, اللہ کی طرف سے پھر دوسری ظالم قوم کا غلبہ. اب رومیوں کا حملہ ہو گیا, یہ دوسری بڑی سپر پاور آف دا ٹائم, رومیوں کا حملہ ہو گیا 70 AD. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے 70 سال بعد, 70 اینو ڈومنی کہتے ہیں نا اس کو, آفٹر ڈیتھ. 70 AD میں ٹائٹس رومی حکمرانوں میں سے ایک بہت بڑا جنگی سپہ سالار ٹائٹس کی قیادت میں, پھر رومیوں نے, پہلے تو رومیوں نے چھوٹے چھوٹے حملے کرنے شروع کیے, لیکن جب یہ چھوٹے چھوٹے حملوں سے ان کی آنکھ نہیں کھلی تو پھر ٹائٹس کی قیادت میں ایک بڑا حملہ, رومیوں نے ایک بار پھر فلسطین کی اینٹ سینٹ بچا دی. انسانی تاریخ میں شاید اتنی ہلاکتیں نہیں ہوئی ہوں گی, اور کسی فاتح نے اتنا ظلم نہیں کیا ہوگا جتنا ٹائٹس نے یہاں پہ اٹھا رکھا. اللہ کا عذاب تھا. 133,000 مردوں کو قتل کیا گیا, 67,000 لوگوں کو قید کر کے غلام بنا لیا, 67,000 کو, مطلب آپ دیکھیں تقریباً 2,00,000 کی نفری ہوگی نا, 133,000 کو قتل کر دیا, اور پھر 67 کو کیا کیا, ان کو گرفتار کر لیا. یہ گرفتار کرنے والوں کے ساتھ انسانی تاریخ ہو کر عقل دھنگ رہ جاتی ہے کہ جو لوگ ان لوگوں نے جو کچھ کیا. کچھ لوگوں کو گرفتار کر کے مصر کی کانوں میں خدمتوں کے لیے اور ظلم کے لیے بھیج دیا, وہاں پہ ان سے مزدوری لی جاتی تھی. یہ بنی اسرائیل کے لوگ تھے جن کو مصر کی کاموں پہ مجبور کیا گیا, وہاں پہ کانوں پہ ان کو مزدور بنا دیا گیا. پھر اگر آپ نے دیکھا ہوگا تو یورپ کی تاریخ میں وہ ایمفی تھیٹرز اور کلوزیمز کا تذکرہ آتا ہے. کلوزیمز کیا ہوتے تھے؟ ایمفی تھیٹرز, وہ بڑے بڑے جیسے ہمارے اسٹیڈیمز ہوتے ہیں نا, تو اس دور میں بڑے بڑے اسٹیڈیمز بنتے تھے, وہ سائڈ پہ بڑی بڑی دیواریں چن دی جاتی تھیں اور لوگ وہاں پہ بیٹھتے تھے, جیسے سلانٹنگ دیوار بنا دی جاتی اور لوگ وہاں پہ بیٹھتے تھے, اور سینٹر میں بڑے بڑے میدان ہوتے تھے اور تماش بین سائڈوں پر بیٹھ کے وہ سینٹر میں ہونے والے ان سارے کھیلوں کا, ان ساری چیزوں کا, تماشوں کا تماشا دیکھتے تھے. تو یہ کلوزیمز اور یہ ایمفی تھیٹرز, یہ بنی اسرائیل ان جگہوں میں تماشا بنائے گئے. ان کے لوگ رومیوں کے لوگوں کی تیر اندازی کا نشانہ, مطلب ان کو جیسے پپٹس کی طرح نہیں استعمال کیا جاتا, ان کو نشانہ بنا کے رکھ دیا جاتا تھا اور پھر تیر اندازی کا ہدف بنا لیا جاتا تھا. پھر تلوار سازی اور تلوار زنی کی مہارت کے اظہار کے لیے ان کے سر قلم کیے جاتے تھے. ایمفی تھیٹرز میں, پبلکلی اسٹیڈیمز میں ان کے جسم کی ہولی کھیل کے, تو وہ سارے رومی انجوائے کرتے تھے, تماشا دیکھتے تھے ان کے جسموں کے پرخچے اڑنے کا. پھر ان ایمفی تھیٹرز میں یہ درندے, جانور, شیر چھوڑ کر ان کے ساتھ چیرتے اور پھاڑتے تھے ان بنی اسرائیل کے جسموں کو, اور ساری رومی قوم بیٹھ کے ان ایمفی تھیٹرز میں ان کے چیرے جانے کا تماشا دیکھتی تھی. یہ اللہ نے اس سرکش قوم کے ساتھ کیا. اور پھر ان لوگوں نے پھر سے ہیکل سنمانی کو, وہ سیکنڈ ٹیمپل کو بھی مسمار کر دیا. رومیوں نے جب ہیکل کو مسمار کیا تھا تو اس کی ایک دیوار بھی نہیں چھوڑی تھی, اس کا نشان بھی نہیں چھوڑا تھا, بنیادیں تک اکھاڑ کے چلے گئے تھے. اور یوں پھر فلسطین کا علاقہ بنی اسرائیل کی قوم سے خالی کر دیا گیا, جلا دیے گئے, مار دیے گئے, کاٹ دیے گئے, تماشا بنا دیے گئے, تماش بینی کا نشانہ بنا دیے گئے, اور ان کی بستیوں کو کھنڈرات بنا دیا گیا, اور ہیکل سلیمانی کو مکمل طور پر مسمار کر دیا گیا. پھر اس کے بعد رومیوں کا ایک حکمران ہیڈریان, اس کا نام آتا ہے تاریخ میں, ہیڈریان نے اس بستی کو پھر تعمیر کیا. تاریخ میں اس بستی کو ایلا کے نام سے جانا جاتا ہے. رومیوں میں سے قیصر روم ہیڈریان نے یہ فلسطین کی بستی کو ایلا کے نام سے آباد کیا, لیکن اس فلسطین کی ایلا کی بستی میں ابھی بھی وہ کسی یہودی کو وہ داخل نہیں ہونے دیتا تھا. ان کی برکت والی زمین تھی, ان کی ایسوسیشنز تھیں,
لیکن یہ بنی اسرائیل کو وہاں داخل نہیں ہونے دیتے تھے. اور پھر رومیوں کا عیسائیت میں منتقل ہونا, اور پھر مسلمانوں کا رومیوں سے فلسطین کے خطے کو حضرت عمر کے دور حکومت میں واپس فتح کر لینا. مسلمانوں کا قبلہ اول مسجد اقصی, اور پھر یہ مسلمانوں کے ہاتھ میں رہا اب تک ہے. خدشات ہیں, حملے ہیں, لیکن یہ بنی اسرائیل کی قوم کی دو بڑی بڑی تاریخ میں ان کی سرکشیاں, اور ان سرکشیوں کا اللہ نے ان کو مزہ کیسے چکھایا کہ دو بڑی بڑی قوموں کے تسلط کے ذریعے اور غلبے کے ذریعے سے ان کو اللہ نے نیست و نابود کیا دو دفعہ. ٹائٹس کے حملے کے بعد, پہلے حملے کے بعد بھی یہ تتر بتر ہو کے ساری دنیا میں پھیل گئے تھے, لیکن اپنے دوسرے بڑے حملے کے بعد فلسطین میں سے بنی اسرائیل اور یہود ساری دنیا میں منتشر ہو گئے. 90% کو تو انہوں نے جلا کے کاٹ کے مار کے تماشا بنا دیا, ملک بستی ختم کر دی, اور جو تھوڑے اکا دکا بچ گئے تھے یہ ساری دنیا میں منتشر ہو گئے, اپنی جانیں بچاتے پھرتے تھے رومیوں سے. یہی وہ یہود ہیں جو ساری دنیا میں منتشر رہے. اس کے بعد یہ ٹائٹس کے اس بڑے رومیوں کے بڑے حملے کے بعد یہ یہودی جو بکھرے, تو پھر ان کے پاس کوئی ریاست نہیں تھی, کوئی زمین نہیں تھا, یہودیوں کی کوئی ملک نہیں تھا, کوئی خطہ نہیں تھا. یہ اللہ کی طرف سے ان پر اللہ کا غضب تھا. اللہ نے کہہ دیا تھا یہ زمین میں سرگردان بھٹکتے پھرتے رہیں گے, الا یہ کہ ان کو کسی کی طرف سے پناہ مل جائے. 1945 تک, 70 AD سے لے کے 1945 تک یہ یہود ساری دنیا میں بکھرے تتر بتر, نہ کوئی وطن, نہ کوئی زمین, نہ کوئی ملک, نہ کوئی قوم, کچھ نہیں تھا. ساری دنیا میں بکھرے ہوئے تھے اور فتنہ فساد پھیلاتے تھے, لیکن ان کے پاس ریاست نہیں تھی. یہ اللہ کا عذاب تھا ان پر. پھر اللہ نے جو کام کرنا ہوتا ہے قرب قیامت کی علامات کو پورا کرنے کے لیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے عیسائیوں کے دل میں آئی, اور عیسائیوں کی سرپرستی میں عیسائیوں نے اس فتنہ پرور گروہ کو جمع کر لیا. عیسائیوں نے مسلمانوں کے خلاف, مسلمانوں کی دشمنی کا مزہ چکھانے کے لیے عیسائیوں نے یہودیوں کو استعمال کرنے کی نیت ٹھانی. یہ وہی وقت ہے جب برے صغیر میں آزادی کی تحریک چل رہی تھی اور 1947 میں پاکستان بنا. ادھر تو عیسائی, اصل میں عیسائیوں نے اس 19ویں صدی میں یہ محسوس کر لیا تھا اور ان کو نظر آ رہا تھا کہ اسلام کی طاقت بڑھ رہی ہے. اسلام کی بڑھتی ہوئی طاقت کو کنٹرول کرنے کے لیے انہوں نے مختلف ان علاقوں پہ اپنا کلونیل سسٹم قائم کیا تھا, اپنے علاقے بنائے تھے. کیا خیال ہے, جانتے ہیں, کہیں سے پورچگیز آتے تھے, کہیں سے اسپینش آتے تھے, کہیں سے ڈچ آتے تھے, کہیں سے انگریز آتے تھے, کوئی برے صغیر پر آتا تھا, کوئی کہیں پہ آتا تھا. ساری دنیا میں ان عیسائیوں نے اپنی کالونیز بنائی تھی, لیکن پھر فتنے ہوئے, پھر فساد ہوئے, پھر ریبیلینز ہوئیں, پھر بغاوتیں ہوئیں, اور ان عیسائیوں کو اپنی وہ کالونیز خالی کرنی پڑی. اسلام کی طاقتیں پھیل رہی تھیں. اسلام کی اس پھیلتی ہوئی طاقت سے خائف ہو کر, وہ وقت جب پاکستان بنا تھا, وہ وقت جب ٹرکش موومنٹ آئی تھی, عیسائیوں نے یہ محسوس کر لیا کہ اب یہ مسلمان ہمارے لیے بہت بڑا خطرہ ہے اور یہ ایک بڑھتی ہوئی طاقت ہے. مسلمانوں کی ان بڑھتی ہوئی طاقت سے, ان کی بغاوت میں ان کی چھینے جانے والی بستیوں کا انتقام لینے کے لیے, اور مسلمانوں کی طاقت کے خلاف ایک دشمن پیدا کرنے اور اپنے انتقام لینے اور ان کو قابو کرنے کے لیے, عیسائیوں نے اپنی سرپرستی میں یہودیوں کو جمع کر لیا. عیسائیوں نے محسوس کیا کہ اب ہم کچھ نہیں کر سکتے اس مسلمان بستی کا اور ان مسلمان ریاستوں کا, تو اب پھر ایک اور دشمن ان کے خلاف پیٹرنائز کیا جائے. عیسائیوں نے پوری دنیا کے یہودیوں کو جمع کر کے کہاں پہ اکٹھا کر دیا, اسرائیل کی ریاست بنا دی گئی. اسرائیل کی ریاست بنا کر
ساری دنیا کے اس یہودیوں کو یہ جو اسرائیل کی ریاست بنی قائم ہے آج بھی کام کرتی ہے اور جو بھی وہ سرگرمی کرتی ہے وہ سب کرسچن پیٹرنائزیشن اور سپورٹ پہ ہے ان کی پشت پناہی کون کر رہا ہے ارے وہ تو چھوٹی سی ریاست ہے وہ تو مٹھی بھر لوگ ہیں ان کی پشت پناہی کون کر رہا ہے سب سے بڑا دین اس دنیا کا کرسچن ورلڈ اسرائیل کی یہودی ریاست کے بنانے کا محرک بھی عیسائی تھے ساری دنیا پہ سے چن چن کے انہوں نے یہودی اکٹھے کیے ان کے ساتھ دوستی کی طرح بڑھائی اہل کتاب ایک ہو گئے مسلمانوں کے خلاف ان کو اپنے ساتھ جمع کر لیا کیونکہ بنیادی طور پر یہ یہودی بڑی کینہ پرور اور بڑی ظالم قوم ہے اور بڑی سرکش قوم ہے ان کی خصلتوں کو پہچان کر عیسائیوں نے ان کو اپنا معاون بنایا ان کو اپنا زور بازو بنایا تاکہ مسلمانوں سے انتقام لے سکیں ساری دنیا سے یہودیوں کو چن کے ان کو کہاں اکٹھا کر دیا وہ بیت المقدس کے پاس آباد کر دیا فلسطین کی اس بستی کے پاس آباد کر دیا کون سی ریاست بنا کے اس کو یونائٹڈ نیشنز میں اس کو پروف کروا دیا اس کو ایکسپٹ کروا دیا اور وہ ایک چھوٹی سی اسرائیل کی ریاست کا قیام صرف اور صرف عیسائی دین کے پیروکاروں کی سرپرستی میں ہوا اور آج تک وہ ریاست عیسائیوں کی سرپرستی کی بنیاد پر قائم ہے اور سارے فتنے کر رہے ہیں ان کی پشت پناہی کرنے والے عیسائی ہیں اور کیوں بنائی این مسلم ورلڈ کے سینے پر مونگ دلنے کے لیے بیت المقدس کے سرحانے بنا دی اسرائیل کی ریاست یہ کس مقصد کے لیے اٹھایا گیا تھا یہ کام مسلمانوں کی طاقت کو روکنے کے لیے مسلمانوں سے انتقام لینے کے لیے یہ یہود اور نصارہ یکجا ہو گئے مرکز بنا لیا اسرائیل کو اور اللہ نے قرآن میں اس کا تذکرہ بھی کیا ہے کہ ساری دنیا میں تتر بتر رہیں گے الا یہ کہ کسی کے وعدے پر ان کو کوئی جگہ اور ٹھکانہ مل جائے اور ٹھکانہ مل گیا اللہ کے حکم سے کہاں اسرائیل میں اور اب وہ اسرائیل پھیلتا چلا جا رہا ہے میں نے شاید اس دن آپ کو دکھایا تھا کہ اسرائیل قیام میں کتنا تھا اور فلسطین کی مسلمان آبادی اور ریاست کتنی تھی اور اب کیسے وہ مسلمان آبادی گھٹتی چلی جا رہی ہے اور وہ اسرائیل کی ریاست بڑھتی چلی جا رہی ہے اگر شاید آپ کو یاد نہیں ہے تو پھر کسی دن آپ کو پھر سے بھی دکھاؤں گی یہ جو یہود اور نصارہ جمع ہے ان کے جمع ہونے کا محور اور مرکز جہاں مسلمانوں کی مخالفت اور دشمنی اور عناد ہے اس کے پیچھے ایک اور بھی متحرک کام ہے ان کا ایک عقیدہ اور ان کی بدلی ہوئی ان کی نبیوں کی پیشن گوئیاں جیسے ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے یہ پتا ہے کہ امام مہدی کا ظہور ہوگا دجال کا فتنہ ہوگا نزول مسیح عیسیٰ علیہ السلام ہوگا یہ ہمیں قرب قیامت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشنگوئیوں کے حوالے سے اس چیز کا علم ہے مسلمانوں پر اور ساری امت پر دجالی فتنوں کا ظہور امام مہدی کا ظاہر ہونا ان پر بیعت پھر دجال کا ظاہر ہونا اور پھر نزول مسیح عیسیٰ علیہ السلام اور پھر دجال کا قتل ہونا یہودیوں کا قتل ہونا سب لوگوں کا عیسائیوں کا مسلمان ہونا پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں امن ہونا یہ سب ہم جانتے ہیں حدیث کی روح سے اور ہمیں پتا ہے کہ یہ سارے کے ساری روداد کہاں پہ ہوگی اسی ارض مقدس میں یہ سب ہوگا ہمیں حدیث بتاتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی کے لشکر کے ساتھ جب دجال کو قتل کریں گے تو وہ مقام لد ہوگا اور وہ مقام لد کہاں ہے اسرائیل کی ریاست کے اندر ان کی ایک ائرپورٹ ہے جس کو وہ لیڈیا ائرپورٹ کہتے ہیں وہیں پہ ہوں گے وہ یہود اور وہیں پہ ہوگا ان کا مرکز کا دجال اور دوڑے گا اپنی جان بچانے کو دجال اپنی اس ائرپورٹ کی طرف جہاں اس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہلاک کریں گے تو روداد تو ساری گھوم گھما کے وہاں پہنچ گئی ہے جہاں اللہ نے جس کے کام کے لیے اٹھایا تھا وہ روداد وہاں پہنچ گئی ہیں وہ اسرائیل بھی بن گیا اسرائیل کی ائرپورٹ بھی بن گئی دجالی فتنے بھی آ گئے ہم منتظر ہیں اللہ ہمیں دجال کے فتنوں سے پناہ عطا فرما دے عیسائیوں کو اور یہودیوں کو بھی ان کے نبیوں نے ایسے ہی پیشن گوئیاں دی ہیں جو کچھ تحریف کا شکار ہو چکی ہیں دجال کے مقابلے میں ان کی تاریخ اور ان کے نبیوں کی تعلیمات میں اینٹی کرائسٹ کا تصور موجود ہے
ہمارے ہاں دجال کا تصور موجود ہے، ان کے ہاں اینٹی کرائسٹ کا تصور موجود ہے۔ وہ طاقت جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے برخلاف اٹھے گی، دین اسلام کے خلاف جو اٹھے گی، ہم اس کو دجال کے نام سے جانتے ہیں، لیکن عیسائیوں اور یہودیوں کے ہاں وہ اینٹی کرائسٹ کے حوالے سے جانی جاتی ہے۔ وہ بھی منتظر ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے، اور ان کے نزدیک ان کے نبی کے آنے کے بعد ساری دنیا عیسائیت میں منتقل ہو جائے گی۔ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتا رکھا ہے کہ یہودی قتل کر دیے جائیں گے اور عیسائی مسلمان ہو جائیں گے، اور سب دین اسلام دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر قائم ہوگی، کیونکہ آپ خاتم النبیین اور آپ کا دن محفوظ۔ تو گویا عیسائی بنیادی طور پر اس اینٹی کرائسٹ کے آنے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ریسپشن اور ان کی آمد کی تیاری کے لیے کیا کرنے کے خواہش مند ہیں۔ ان کے پس منظر اور ان کے پس پیش جو خواہش ہیں کہ جب مسلمانوں کے ہاتھ میں یہ بیت المقدس کا علاقہ آیا اور وہاں پہ مسجد کی تعمیر کر دی گئی، اور آج بھی وہاں پہ مسجد ہے اور وہاں پہ اذانیں پکاری جاتی ہیں اور نماز پڑھی جاتی ہے، ہاں اس میں وہ خلل ضرور ڈالتے ہیں، لیکن ان کی خواہش کیا ہے کہ آج وہ ارض المقدس مسلمانوں سے چھینیں، اس مسجد اقصی کو مسمار کریں، اور وہ سیکنڈ ٹیمپل جو ڈھا دیا گیا تھا اب اس کی تجدید کر کے معبد ثلاثہ یا تھرڈ ٹیمپل تعمیر کر لیں۔ اس کام کے لیے یہ اسرائیل کی ریاست کا سب کام کیا گیا ہے، تاکہ اسرائیل کی اس ریاست کے قیام کے ساتھ یہود کو عراق کے پاس یا یہود کو کسی اور مسلمان ریاست کے پاس کیوں نہیں بنا دیا گیا تھا، یہودیوں کو خاص اسرائیل کی ریاست میں فلسطین کے پاس آباد کیوں کیا گیا؟ اسی لیے کہ عیسائیوں کی خواہش اور پلاننگ ہے کہ وہ اپنے اس اسرائیلی ریاست سے بیت المقدس کی ان سے چھینی جانے والی ان کی مقدس زمین مسلمانوں سے واپس لیں، مسلمانوں کی مسجد کو ڈھا کے کیا کریں، وہاں پر اپنا معبد ثلاثہ تھرڈ ٹیمپل تعمیر کریں، اپنے اینٹی کرائسٹ کی موومنٹس کو روکنے اور اپنے کرائسٹ کی ریسپشن کی تیاری کے طور پر۔ تو یہ وہ دو سازشیں ہیں جو یہود اور نصارہ کے ہاں مسلمانوں کے برخلاف جاری ہیں۔ وہ یہود اور نصارہ اہل کتاب آپس میں یکجا ہیں، متحد ہیں، اور ان کا مقصد اب معبد ثانی کی تجدید معبد ثلاثہ یعنی تھرڈ ٹیمپل کی شکل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ریسپشن اور اینٹی کرائسٹ کے فتنوں سے نبرت آزما ہونے کے لیے، یہ وہ پس منظر ہے جس میں یہ سب کچھ کیا گیا۔ تو دو دفعہ سرکشیاں اور دو دفعہ بڑا حملہ، اب اس کو پڑھیے انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئے گی۔ پھر ہم نے اپنی کتاب میں بنی اسرائیل کو اس بات پر بھی متنبہ کر دیا تھا کہ تم دو مرتبہ زمین میں فساد عظیم پیدا کرو گے۔ پہلی دفعہ کب تھا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد دو ریاستیں الہاد شرک، اور دوسرا کب تھا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے وفات کے بعد۔ تم دو دفعہ فساد عظیم برپا کرو گے اور بہت بڑی سرکشی دکھاؤ گے۔ آخر کار جب ان میں سے پہلی سرکشی کا موقع پیش آیا تو اللہ نے کیا کیا؟ اے بنی اسرائیل، ہم نے تمہارے مقابلے پر اپنے ایسے بندے اٹھائے جو نہایت زور آور تھے۔ یہ کون تھے؟ آشوریوں کی قوم، 761 AD، اور پھر 761 کے بعد یہودیہ کی ریاست پر بخت نصر کی قیادت میں 587 میں پوری کی پوری فلسطین کی ریاست کا خاتمہ۔ جو نہایت زور آور تھے اور وہ تمہارے ملک میں گھس کر ہر طرف پھیل گئے تھے، یہ ایک وعدہ تھا جسے پورا ہو کر ہی رہنا تھا۔ اس کے بعد ہم نے تمہیں ان پر غلبے کا موقع دیا۔ یہ کیا ہے؟ تجدید ہے موسوی دین کی حضرت عزیر کے ذریعے۔ اور بنی اسرائیل نے حضرت عزیر نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت اور تورات کی تجدید کی تھی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں نے حضرت عزیر کو کیا کہا تھا؟ عزیر ابن اللہ۔ یہ تھی قوم کی نافرمانی۔ ہم نے دوسری دفعہ تمہیں ان پر غلبے کا موقع دیا اور تمہیں مال اور اولاد سے مدد کی اور تمہاری تعداد پہلے سے بڑھا دی۔ اب کیا بنا تھا؟ سیکنڈ ٹیمپل کی تعمیر ہو گئی تھی اور تورات کی تجدید ہو گئی تھی۔ دیکھو، تم نے بھلائی کی تو وہ تمہارے لیے ہی بھلائی تھی اور برائی کی تو وہ تمہارے لیے ہی برائی تھی۔
تمہاری ذات کے لیے برائی ثابت ہوئی. پھر جب دوسرے وعدے کا وقت آ گیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد 70 AD ٹائٹس کا حملہ رومی ٹائٹس کی قیادت میں, پھر جب دوسرے وعدے کا وقت آیا تو ہم نے دوسرے دشمنوں کو, کن کو, رومیوں کو تم پر مسلط کیا, وہ تمہارے چہرے بگاڑ دیں گے اور مسجد یعنی بیت المقدس میں اسی طرح گھس آئے جیسے پہلے دشمن گھسے تھے, اور ان کا جس چیز پر ہاتھ پڑے گا وہ اسے تباہ کر کے رکھ دیں گے. ابھی دہرا لیجئے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے رومیوں نے کیسے کیسے حملے کیے تھے. ہو سکتا ہے اب تمہارا رب تم پر رحم کرے, لیکن اگر تم نے پھر اپنی سابقہ روش کا اعادہ کیا تو ہم پھر اپنی سزا کا اعادہ کریں گے. اور یہ سزا کا اعادہ کب ہوگا؟ قرب قیامت سے پہلے دجال کا خاتمہ اور یہودیوں کا قتل عام. اللہ نے یہاں پہ ان کو تنبیہ کر دی کہ اگر تم یہودیوں پھر اپنے فتنے کا طریقہ, جو آج وہ فتنہ کر رہے ہیں, تو اللہ نے وہاں بتا دیا کہ اگر تم پھر سرکشی کرو گے اللہ کے دین اور اللہ کے نظام کے خلاف, تو پھر ہم اپنی سرکشی کا بدلہ پھر دیں گے. اور یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت میں امام مہدی اور حضرت عیسیٰ ابن مریم کے ہاتھ سے دجال اور یہودیوں کے خاتمے کی شکل میں کرے. ہم پھر اپنی سزا کا ادا کریں گے, اور کافر نعمت لوگوں کے لیے ہم نے تو جہنم کو قید خانہ بنا رکھا ہے. حقیقت یہ ہے کہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو بالکل سیدھی ہے. جو لوگ اسے مان کر بھلے کام کرنے لگیں گے انہیں یہ خوشخبری دیتا ہے کہ اس کے لیے بہت بڑا اجر ہے, اور جو لوگ آخرت کو نہیں مانیں گے انہیں وہ یہ خبر دیتا ہے کہ ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب مہیا کر رکھا ہے. یہی ہے وہ خلاصہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس پورے واقعات سے سمجھانا چاہتے ہیں. اگر اللہ کے نظام اور احکامات کو تھام لوگے تو اپنے لیے بھلا کرو گے, اور اگر ان کا انکار کرو گے تو ہمارا عذاب پا کے اپنا ہی نقصان دنیا اور آخرت کا کرو گے. انسان شر اس طرح مانگتا ہے جس طرح خیر مانگنی چاہیے. انسان بڑا ہی جلد باز واقع ہو. وکان الانسان عجولا. اللہ نے انسان کی ایک خاص روش کہ انسان جلد باز ہے. مومن کیسا ہوتا ہے؟ مومن متحمل مزاج ہوتا ہے. مومن کے مزاج میں, اس کے رویوں میں تحمل, بردباری, معاملہ فہمی, ٹھہراؤ, وقار, جماؤ کا طریقہ ہے. کیوں؟ کیونکہ العاجلۃ من الشیطان, ساری کی ساری جلد بازیاں تو شیطان کا کام ہے. انسان کے اندر ایک جلد بازی کی صفت بتائی جا رہی ہے, اور کہا رہے کہ اس جلد بازی میں آ کے بسا اوقات وہ کیا کرتا ہے. ہم نے بسا اوقات دیکھا ہوگا کچھ لوگ ہلکی سی پریشانی میں, ٹینشن میں, اپسیٹ ہو کر یا غصے کی حالت میں کیا کرنے لگتے ہیں؟ بد دعائیں کرنے لگتے ہیں. بسا اوقات غصہ آتا ہے, مائیں اپنی اولادوں کو بد دعائیں دینے لگتی ہیں. یہی کہا جا رہا ہے کہ انسان بڑا جلد باز ہے. تھوڑی تھوڑی باتوں پر تھوڑ دلا ہو جاتا ہے, ہمت حوصلہ ہار جاتا ہے. مثلا کئی دفعہ کچھ لوگوں کی زبان سے آپ نے سنا ہوگا, مجھے موت کیوں نہیں آ جاتی, ہلکی سی لڑائی, ہلکی سی, میں تو مری جاؤں اس سے تو بہتر ہے, اللہ مجھے اٹھا ہی لے اس گھر میں رہنے سے بہتر. یہ کیا ہے؟ اچھے بھلے خوش باش رہتے, کھاتے پیتے, ہلکی سی لڑائی, چپکلش, بدمزگی پر, میں تو کبھی مری جاؤں, یہاں میں نے رہ کے کیا کرنا, اللہ تو بس مجھے اٹھا لے یہاں سے. یہ کیا ہے؟ یہ بد دعاؤں کا مانگنا. اور بس اوقات اپنی اولادوں تک کو, اپنے بہت ہی محبوب رشتوں کو اس غصے کی حالت میں آ کے, بے صبری کی کیفیت میں آ کے بد دعا کا کلمہ. یاد رکھیے گا, کوئی جلد بازی میں, غصے میں, مایوسی میں, پریشانی میں, نا امیدی میں, کسی گھبراہٹ میں آ کے اس طرح کے بد دعا کے کلمات زبان سے پکارنے سے پہلے, یہ جلد بازی کرنے سے پہلے سوچ لیا کریں, پتہ نہیں کس وقت کس کی قبولیت کی گھڑی آ کھڑی ہو. تو لہٰذا اللہ ہمیں اس جلد بازی سے بچ کر زندگی کے ہر موڑ میں تحمل سے معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دیکھو, ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنایا ہے. رات کی نشانی کو ہم نے بے نور بنا دیا. بے نور کا مطلب یہ کہ روشنی نہیں ہوتی, اندھیرا ہوتا ہے. کیوں اندھیرا آ جاتا ہے؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے, ظاہر ہے اندھیرے کا ایک بہت بڑا کام ہے کہ ظاہر ہے اندھیرا ہوگا, کام کاج ختم ہوں گے, چرند پرند حیوانات نباتات سب وائنڈ اپ ہو جائیں گے, شور بھی نہیں رہے گا, روشنی بھی نہیں رہے گی, خاموشی ہو جائے گی, ایکٹیویٹی بھی نہیں رہے گی. تو کیا ہوگا؟ سونے والے کے لیے آٹومیٹکلی سونا ایک آسان بھی ہو جائے گا, اور پھر آپشن ہی کوئی نہیں رہے گی. جب کام کاج دھندا سب لپیٹ دیا جائے تو پھر کیا ہے, سونا آسان ہو جاتا ہے. لیکن آج تو وہ ہاتھ کے پام ٹاپ کے اوپر سارے دھندے چلتے ہیں, اس لیے سننا مشکل ہو جاتا ہے. وہ دھندا جو سارا دن نہیں چلتا نا, وہ رات کو موبائل پہ ایسے چلتا ہے جو دن کو نہیں چلتا, اسی لیے تو آج رات کو سونا مشکل ہو گیا.
اللہ. اب میں آپ کو بتاؤں, یہ موبائل کا کام جو راتوں کو شروع ہوتا ہے وہ ایسا وشیس ہوتا ہے کہ وہ ایک کو دیکھا, دوسرے کو دیکھا, اس کو لائک, اس کو ڈس لائک, اس کو کمنٹ, اس کو, وہ پھر ایک وشیس سرکل ہے جو ساری رات چلتا ہی رہتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے اوقات کو فطرت کے طریقوں کے مطابق استوار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ دن جو اللہ فرما رہے کہ میں نے اس کو روشن بنایا تاکہ تم اس میں کام کرو, تاکہ تم اس میں اللہ کا فضل تلاش کرو. خواتین اپنے گھر میں اللہ کا فضل, اپنے گھر والوں کی خدمت, کام کاج, دھندے, ذمہ داریاں ادا کر کے, اور شوہر جو ہے وہ باہر جا کر اس کے حلال کما کر جو ہے اللہ کا فضل تلاش کریں. اور اللہ سبحانہ کہتے ہیں کہ میں نے رات اور دن اس لیے بھی بنائے تاکہ تم کیا کر سکو, تم ماہ و سال کا حساب معلوم کر سکو. تو یہ دن اور رات کا آنا ایک قدرتی سی جنتری اور ایک نیچرل کیلنڈر بھی ہے, اور ایٹ دا سیم ٹائم رات کو سونا اور دن کو جاگنے کا ذریعہ بھی ہے. ہر انسان کا شگون ہم نے اس کے اپنے گلے میں لٹکا رکھا ہے, اور قیامت کے روز ہم ایک نوشا اس کے لیے نکال لیں گے جسے وہ کھلی کتاب کی طرح پائے گا, اور کیا کہا جائے گا, پڑھ اپنا نام اعمال, آج اپنا حساب لینے کے لیے تو خود ہی کافی ہے. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہر انسان کا شگون ہم نے اس کے اپنے گلے میں لٹکا رکھا ہے. یہ کیا تصور ہے اور یہ کیا سمجھایا جا رہا ہے؟ آپ کو معلوم ہے پیچھے بھی ہم نے بات کی جبت پر اور شگون اور نحوست کے تصور پر. کچھ شرک کرنے والوں اور کچھ عقیدے کے بگاڑ رکھنے والے لوگوں کا یہ تصور ہے کہ کچھ چیزوں کو, کچھ رنگوں کو, کچھ گنتیوں کو, کچھ تاریخوں کو کیا سمجھتے ہیں, منحوس سمجھتے ہیں. نحوست کو اور بدشگونی کو کچھ چیزوں کے ساتھ منسوب کر دیا جاتا ہے, اور پھر جن چیزوں کے ساتھ نحوست کو منسوب کر دیا جاتا ہے پھر کیا کہا جاتا ہے کہ ان کی وجہ سے تکلیف, ان کی وجہ سے آفت, تکلیف, مشکل, بدحالی, کوئی غم, کوئی بیماری اس نحوست والی چیز کے وجہ سے یا اس بدشگونی کی وجہ سے کوئی تکلیف, دکھ, غم, بیماری, پریشانی ہماری زندگی میں شامل ہو. مثلا بسا اوقات آپ نے دیکھا ہے کالی بلی کو منحوس سمجھا جاتا ہے, کسی قبے کے دیوار پر آ کے بولنے کی ایک شگون کا تصور موجود ہے, یا پھر جیسے آپ نے دیکھا کہ کچھ گنتی, کچھ عدد, کچھ نمبرز, کچھ ہنسوں کو منحوس سمجھا جاتا ہے, کالے رنگ کو منحوس سمجھا جاتا ہے, پھر چاند کی جو اترتی ہوئی تاریخیں ہیں, گھٹتے ہوئے تاریخیں ہیں, ان کو منحوس سمجھا جاتا ہے, سفر کے مہینے کے ساتھ بدشگونی اور نحوست کو منسلک کیا جاتا ہے, پھر اسی طرح کچھ لوگوں کو منحوس سمجھا جاتا ہے, کچھ تاریخوں کو منحوس سمجھا جاتا ہے. وہ خاتون جس کی اولاد مر گئی ہے اس مردہ بچے کی ماں کو منحوس سمجھا جاتا ہے, جس کا حمل گر گیا اس کو نحوست کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے, تو اس طرح بیوہ عورت کو منحوس سمجھا جاتا ہے. تو لہٰذا یہ نحوست کا تصور جو ہے اس کا کانسیپٹ بتایا جا رہا ہے کہ کسی رنگ میں, کسی عدد میں, کسی کاؤنٹنگ میں, کسی ڈے میں, کسی مہینے میں, کسی تاریخ میں, کسی انسان میں نحوست نہیں ہے. یعنی ان میں سے کسی کے تمہارے ساتھ ایسوسیٹ ہو جانے یا ان میں سے کسی ایک کے ساتھ اٹیچ ہو جانے یا ملوث ہو جانے کی بنیاد پر تمہیں تکلیفیں, دکھ, غم, پریشانیاں نہیں آئیں گی. تمہاری تکلیفوں, غم, مشکلات, بیماریوں کا سرشتہ تو تمہارے اپنے اعمال کے ساتھ ہے. یاد کریں اللہ نے ایک دفعہ نہیں بہت دفعہ پیچھے آیا کہ وہ غزوہ احد کے بعد صحابہ اکرام نے پوچھا یہ تکلیف ہم پر کہاں سے آئی, تو اللہ نے کیا جواب دیا تھا, ان کو کہو یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہے. تو بہت دفعہ اللہ کی طرف سے عذاب, مشکلات, پریشانیاں کیوں آتی ہیں؟ اللہ کی سزا کے طور پر. انسان کی نافرمانی, اس کی سرکشی, اللہ کے احکامات سے تجاوز بسا اوقات سزا کے طور پر دکھ, غم, تکلیف, پریشانی کا ذریعہ بنتا ہے. تو یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ تمہارے زندگی میں آنے والے دکھ, غم, پریشانیاں, بیماریاں, کرائسس کا تعلق کسی چیز کی نحوست کے ساتھ نہیں, وہ نحوست تو تمہارے اپنے اعمال میں, تمہارے برے اعمال تمہارے لیے بدحالی کا ذریعہ بنتے ہیں. گویا اگر نحوست رکھتے ہو اور نحوست کا تصور سمجھنا چاہتے ہو تو نحوست تو تمہارے لیے تمہارے برے اعمال میں, کسی کے لیے بدشگونی اس کے برے اعمال کا ذریعہ ہے. تو اللہ نے فرمایا ہر انسان کا شگون ہم نے اس کے اپنے گلے میں لٹکا رکھا ہے, اور گلے میں کیا ہے, ہر انسان کا اعمال نامہ, اور یہی اعمال نامہ جو دنیا میں تمہاری بری حالت کا ذریعہ اور عذاب الہی کا وسیلہ بنتا ہے, قیامت کے روز اسی میں سے ہم ایک نوشہ نکال لیں گے.
جسے وہ کلی کتاب میں پائے گا. مجھے اللہ سبحانہ وتعالی سورہ یاسین میں فرماتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَقْتُبُ مَقَدَّمُوا وَأَسَارَهُمْ كُلَّ شَيْنَا سْوَيْنَهُ فِي امامِ مُبِين. یہی وہ عمال نامہ ہے جو نکالا جائے گا اور پھر کیا کہا جائے گا, اِقْرَا كِتَابَكَ, تو پڑھ اپنی کتاب, تو پڑھ اپنی کتاب. سوچے نا ذرا, آپ کو پتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی حضور بندے نے حاضر تو ہونا ہی ہے اور ہر ایک نے ہونا ہے, کوئی ایک بھی نہیں بچے گا, نہ کوئی مرد, نہ کوئی عورت, نہ کوئی بچہ, نہ کوئی بوڑھا, نہ کوئی مسلمان, نہ کوئی کافر, نہ کوئی مالک, نہ مملوک, کسی نے بھی نہیں بچنا. حاضر تو سب نے ہی ہونا ہے. کیسے ہونا ہے؟ اپنے دو تین چار ساتھیوں کے ساتھ نہیں, اکیلے. کیسے؟ تن تنہا, سنگل. اور پھر اس وقت کیا ہے, اللہ کے حضور یہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں نا, تو اپنے پہ یہ کیفیت طاری کیا کریں کہ آج یہ نماز ایک چیز تربیت کرتی ہے, یاد رکھیے گا کہ آج جیسے میں اپنے رب کے سامنے تنہا کھڑی ہوں, اسی طرح میں نے, اسی طرح ایک دن میں نے اپنے رب کے حضور اکیلے کھڑے ہو جانا, کوئی میرا پشتیبان نہیں ہوگا, کوئی میرا معاون مددگار نہیں ہوگا, کوئی میرا ساتھی نہیں ہوگا, کوئی مجھے حوصلہ دینے والا نہیں ہوگا, کوئی ڈھارس تسلی دینے والا نہیں ہوگا. اور ہمیں قرآن اور حدیث یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس دن اللہ اور اللہ کے بندے کے درمیان کوئی حجاب بھی نہیں ہوگا, کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہونی, کوئی بیریئر بھی نہیں ہونا. اور حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ اس دن اللہ اور اللہ کے بندے کے درمیان کوئی انٹرپریٹر, کوئی ترجمان بھی نہیں ہونا, ڈائریکٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ بندے سے بات کریں. اور پھر اللہ نے کہنا کیا ہے, قرآن میں آتا ہے, اس آیت کو بہت دفعہ دہرایا کریں, اگر ہمیں اس آیت کا تقویٰ ہی آ جائے تو وہ ہماری تزکیہ کا ذریعہ بنے گا. اللہ نے اس وقت اپنے بندے سے مخاطب ہو کر پوچھنے لگا, جئت منفرادا, آج میرے پاس اکیلی آ گئی ہو, اکیلی آ گئی, اپنی کوٹیاں, اپنی جائیدادیں, اپنی گاڑیاں, اپنے زیورات وہیں چھوڑ کے آ گئی ہو, میں تمہیں دنیا میں جس طرح اکیلا بھیجا تھا آج تم ویسے ہی اکیلی میرے پاس آ گئی ہو. کما خلقناکم اول مرہ, جیسے میں نے تمہیں پہلے دن اکیلی بنایا تھا, آج ویسے ہی میرے پاس اکیلی, خالی, خالم خالی ہاتھ لے کے آ گئی ہو. کون سے ہیں وہ سوال؟ کوئی دنیا کا ممتحن اتنا رحمان نہیں ہے, میرا رب بڑا رحمان, مالک یوم الدین, وہ اس سب سے ہی ہمارے بڑے امتحان کے دن کا مالک, وہ اتنا رحمان ہے کہ اس نے تو ہمیں اس دن پوچھے جانے والے لازمی سوال بھی بتا دیے کہ جس دن یہ بندہ مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے گا, جو میں نے لازمی سوال پوچھنے ہیں میں وہ بتا کے بھیج دوں تاکہ ان میں سے کوئی بھی ناکام نہ ہو. کتنا احمق ہوگا وہ شخص جس کو اس کے ممتحن نے سوال بھی بتا دیے, لازمی سوال بھی بتا دیے, اور وہ ان سوالوں کی تیاری کے بغیر چلا گیا. اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنا. کون سے ہیں لازمی سوال؟ اللہ کے حقوق میں سے پہلا سوال نماز کا ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حقوق میں سے پہلا سوال نماز کا ہوگا. اور حدیث بتاتی ہے, بخاری شریف کی حدیث بتاتی ہے کہ جس کی نماز اس دن سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوگی پھر اس کا حساب آسان ہوگا. نماز کا طریقہ صلو کما رأیتمونی اصلی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی طرح ہوگا, اور نماز میں سنت رکعتوں کا اہتمام بھی ہوگا. یہی ہے نا سنت کا طریقہ, جس کی نماز محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے مطابق ہوگی پھر اس کا حساب آسان ہوگا. اور یہ آسان حساب کیسے ہوگا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب اس کا اعمال نامہ کھلے گا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں سے کہیں گے کہ اگر اس کے فرائض میں کہیں کچھ کمی ہے, جو یقیناً ہی ہوگی, جو یقیناً ہی ہوگی, اللہ سبحانہ تعالیٰ کہیں گے کہ اگر اس کے فرائض میں کچھ کمی ہے تو اس کی سنتوں اور اس کی نوافل کو دیکھ کر اس کے فرضوں کی کمی کو پورا کر دو. اللہم حسبنا حساب یسیرا. اللہ ہمیں سنت کے اتباع کی توفیق عطا فرما دے. اور پھر لَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا, اکیلی جب میں ہوں گی تو حدیث نے اور کیا بتا دیا, پانچ سوال. کوئی ابن آدم اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا جب تک پانچ سوالوں کا جواب نہ دے دے. تیاری کرنی ہے, لازمی سوال ہے. وائیوا کے سوال آؤٹ ہو گئے نا, خود بھی کرنی ہے, اولادوں کو بھی کروانی ہے, اپنے پیاروں کو بھی کروانی ہے. پہلا, جوانی کے سال میں گزاری,
بڑی طاقتیں تھیں، بڑی صلاحیتیں تھیں، ارے تم تو پہاڑ کو ڈھا لیتے اس وقت میں، تم نے اس وقت اس کی قدر نہ کی، تمہیں تم سے بڑے کہتے رہے، تم کہتے رہے آپ کی عمر میں ہم بھی کر لیں گے، نہیں تم نے جوانی کیسے گزاری؟ ارے جوانی میں عبادت تو بہت بڑی چیز ہے، نبیوں کا طریقہ ہے، جوانی میں عبادت کرنے والے کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا، اللہ آپ کو آپ کی جوانیاں اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اور پھر دوسرا سوال، جوانی تو لاوبالی تھی، تم بہت کچھ ہی کر آئے، پتہ نہیں کیا وہاں پہ سنتے تھے، کیا بولتے تھے، کیا پہنتے تھے، کیسے سجتے تھے، کیسے چلتے تھے، ارے جوانی میں تو کر آئے، بتاؤ باقی کی عمر کیا کر کے آئے، کیسے عمر کیسے گزاری تھی، کیسے عمر گزار کے آئے ہو، تمہارے اخلاق کیسے تھے، تمہارے معاملات کیسے تھے، تمہاری عبادات کیسی تھی، تم حقوق کیسے ادا کر کے آئے ہو، باقی کی عمر کیسے گزار کے آئے ہو۔ پھر اس کے بعد مال کیسے کمایا؟ اچھا یہ صرف مردوں سے سوال ہوگا، مردوں سے سوال ہوگا؟ ہاں مردوں سے تو ہوگا، لیکن مردوں کے پیچھے وہ جو تربیت دینے والی اور متحرک بننے والی عورتیں ہیں ان سے بھی سوال ہوگا، حرام کا نمونہ دینے والی ماں سے بھی سوال ہوگا کہ تیرا بیٹا حرام کماتا تھا، نمونہ تیرا تھا، ارے وہ چور نے کان کس کے کاٹے تھے؟ ماں کے تو ہی کاٹے تھے اس نے، کیونکہ اس ماں نے جب بیٹے کی چوری کی خبر سنی تھی تو اس نے پہلے دن اس بیٹے کے ہاتھ نہیں تھامے تھے۔ ماں سے بھی ہوگا، بہن سے بھی ہوگا، یا وہ بیوی جو اپنی فرمائشوں کی اتنی لمبی فہرست دے کر شوہر کو حرام کمائی کی طرف مجبور کرتی تھی، اس سے بھی پوچھا جائے گا مال کیسے کمایا تھا، مال کیسے کمایا تھا۔ اچھا چوتھا سوال، مال کما لیا، رازق نے دے دیا، جب آیا تھا تو خرچ کیسے کیا تھا؟ اسراف میں؟ وہ جو قرآن کہتا ہے احلقت مال اللبادا، میں نے ڈھیر سا مال اڑا دیا، کیا اسراف کرتے رہے؟ انہ لا یحب المصرفین، اس لیے اڑایا تھا؟ اچھا ریا کے لیے اڑایا تھا؟ کس لیے خرچ کرتے تھے؟ دکھاوے، نمود و نمائش کے لیے؟ اور کیسے خرچ کرتے تھے؟ حرام خرچ کرتے تھے، بے حیائی، فحاشی، عریانی، ایسے کاموں پہ تو نہیں خرچ کیا تھا، مال کیسے خرچ کیا تھا؟ ارے سارا یہاں کے لیے لگا دیا تھا، کچھ آگے کے لیے بھی ذخیرہ کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ مال کیسے خرچ کیا تھا؟ اچھا پانچواں سوال شاید سبھی سے زیادہ مشکل ہے، وہ جو علم دیے گئے تھے اس پر عمل کہاں تک کیا تھا؟ اللہم انی اسألک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قیامت کے دن وہ نوشہ ہم نکالیں گے، کھلی کتاب کی طرح پاؤ گے، پہلے تو سب سے پہلے اللہ یہ سوال پوچھیں گے، پھر اللہ کے حکم سے سوال جواب کا سیشن مکالمہ ختم ہوگا، کہا جائے گا کھولو کھولو اس کی کتاب، کتاب کھولی جائے گی، اس کو کہا جائے گا پڑھ لے پڑھ لے، خود ہی اپنے آپ پڑھ لے، تو اپنا حساب سیلف آڈٹ لینے کے لیے کافی۔ جب یہ کتاب ایک دن پڑھ ہی لینی ہے اور اس دن اپنا حساب لے ہی لینا ہے اور وہ برحق بھی ہے، تو سیانہ کون ہے جو روز رات کو اپنا محاسبہ کر کے سوئے؟ اس کو معمول بنا لیجئے، رات کو اپنا حساب کر کے سونا۔ کیا کیا حساب کیا کریں؟ سب سے پہلے اپنے آپ سے پوچھا کریں، میری آج کی عبادات کیسی رہیں؟ میری عبادات کا انداز، ان کے اوقات، ان کے طریقے، ان کا دھیان، ان کا خشوع خضوع کیسا تھا میری آج کی عبادات کا؟ سب سے پہلے حقوق اللہ ہے نا، اپنی عبادات کا محاسبہ کیا کریں۔ دوسرا، اللہ کے حق کے بعد اللہ کے بندوں کے حق، پوچھا کریں کہ میں نے اپنے حقوق کے بعد میں آج میرے اخلاق کیسے تھے، آج میرے معاملات کیسے تھے، آج میں نے حقوق میں سے کتنے حقوق ادا کیے اور اپنے کتنے فرائض کی کمیاں کر گئی۔ اچھا پھر اس کے بعد اپنے دل کا محاسبہ کیا کریں، گندے جذبات کے حوالے سے محاسبہ کریں، اپنا محاسبہ کیا کریں، دل کو گندے جذبات کے حوالے سے پرکھا کریں، ٹٹولا کریں، ایک لسٹ بنا لیجئے۔ سب سے پہلے مال کے معاملات، میرے دل میں مال کی محبت کا معاملہ آج کیسا رہا؟
میرے دل میں آج حرص، خوص، تمام لالچ، بخل نے تو جگہ نہیں بنا لی آج؟ مالی معاملات کا محاسبہ، پھر اس کے بعد دوسرا سوال جو ایک دوسرے سے کیا کریں، اپنے دل سے کیا کریں، آج میرے دل میں اپنے کسی مسلمان بھائی کے خلاف کوئی حسد تو نہیں آیا، کوئی کینہ، کوئی بغض، کوئی نفرت، کوئی کدورت تو نہیں آ گئی، کوئی ہارڈ فیلنگز تو نہیں ہے؟ اور پھر اپنے دل کا تکبر کے حوالے سے بھی محاسبہ کیا کریں، مالی معاملات، حسد، کینے، بغض، نفرتیں، اور پھر تکبر کا بھی محاسبہ کریں، آج میں نے کسی چیز پر تکبر تو نہیں کیا؟ روز کا روز محاسبہ کیا کریں؟ انشاءاللہ اس محاسبے سے تزکیہ بھی ہوگا، قد افلح من تزکا وقد خاب من دساہا، دبانا لیجئے گا اپنے نفس کو، محاسبہ کرنے کے بعد اعتراف کرنے کے بعد بس ٹھیک ہے، کر لیا، مان لیا، نہیں نا، پھر کیا ہے؟ پھر ندامت، کیا کر گئی، اللہ کل بھی کیا تھا آج پھر کر گئی، پشیمانی، اللہ تیرے مقابلے میں کر گئی، اتنا بڑا کرتی جا رہی ہو، پھر نادم ہو جائیں، پھر پشیمان ہو جائیں، پھر رو لیجئے، رو کے روٹھے رب کو منا لیجئے، اللہ معاف کر دے، اللہ کمزور ہوں، بہت ہی نادم ہوں، روز ہوتا ہے پھر کرتی ہوں، اللہ پھر معاف کر دے، اللہ بار بار معاف کر دے، تو کہتا ہے نا کہ کوئی بار بار گناہ کرنے کے بعد 70 بار بھی ایک دفعہ اسی گناہ کے لیے میرے پاس نام لے کے آتا ہے تو میں اس کا نام ضد نہ کرنے والوں کی فہرست میں ڈال دیتا ہوں، اللہ میرا نام ضد نہ کرنے والوں کی فہرست میں ڈال دے، میرے گناہوں کو بخش دے، آپ پھر اللہ سے اصلاح کا وعدہ کر لیا کریں، اللہ میں اپنے آپ کو درست کرنا چاہتی ہوں نا، میں تزکیہ کرنا چاہتی ہوں نا، میں بہت کمزور ہوں، شیطان حاوی ہو جاتا ہے، شیطان سے بچا لے اور مجھے طاقت دے ایمان کی، اور تو میرا معاون بن جا، بس اسے مدد مانگے اور چل پڑا کریں، پھر ارادہ کر لیا کریں اگلے دن کو پچھلے گزرے ہوئے دن سے بہتر بنانے کا، جو کوئی راہ راست اختیار کرے گا اس کی راست روی اسی کے لیے مفید ہے، کسی اور کو بھی فائدہ دیتی ہے، اور جو گمراہ ہوگا اس کی گمراہی کا وبال اسی پر ہے، کیوں؟ کوئی بوجھ اٹھانے والا، شرح صدر ہو جاؤ، کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، ارے دنیا میں کوئی اٹھاتا ہے کسی کا بوجھ؟ مجھے بتائیں، کوئی اٹھاتا ہے کسی دوسرے کا بوجھ دنیا میں؟ اپنی ماں، اپنے جان سے پیاری ماں بیمار ہو جاتی ہے، اس کو 4 دفعہ اٹھانا بٹھانا پڑتا ہے، اولادیں تنگ ہو جاتی، بچہ ذرا جسم کا بھاری ہو جائے مائیں تنگ ہو جاتی، ارے دنیا میں کوئی نہیں بوجھ اٹھاتا، میں تو اپنے بوجھ سے تنگ ہو جاتی ہوں نماز میں، ایسے ہے کہ نہیں؟ اپنے جسم کے بوجھ زیادہ ہو جائیں تو ہمارے گھٹنے تنگ ہونے لگتے ہیں، ہمارا جسم تنگ ہونے لگتا ہے، اپنا بوجھ نہیں اٹھایا جاتا دنیا میں، وہاں پہ قیامت میں گند، گناہ، عذاب کا ذریعہ وہ بوجھ کوئی اٹھائے گا؟ کوئی نہیں اٹھائے گا، اللہ ہمیں اپنے یہ بوجھ گھٹانے کی فکر عطا فرما دے، اللہ یہ بوجھ گناہوں کا پلڑا کم سے کم رکھنے کی توفیق عطا فرما دے، اللہ سب کے سارے گناہ بخش بھی دے، اللہ چھوٹوں کے بڑوں کے چھوٹے بڑے سارے گناہ بخش دے، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، اور ہم عذاب دینے والے نہیں ہیں جب تک کہ لوگوں کو حق اور باطل کا فرق سمجھانے کے لیے ایک پیغام بر نہ بھیج دے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ دنیا ما خلقتا حاضہ باطلن، اللہ نے یہ دنیا عبث نہیں بنائی، آپ جانتے ہیں کہ اللہ حق ہے اور اس کا ہر کام حق ہی پر مبنی ہے، اس دنیا کو بے کار عبث علل ٹپ نہیں بنایا گیا، با مقصد بنایا گیا تھا، مقصد کیا تھا؟ اللہ نے خود ہی قرآن میں فرمایا خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا، میں نے یہ زندگی، موت، یہ آنے جانے کا ڈراما کیوں کریٹ کیا؟ تاکہ جب میں تمہیں وہاں پہ بھیجوں، خلق الموت والحیات، جب میں حیات دے کے تمہیں اس دنیا میں آباد کروں، تمہیں دیکھوں تو صحیح کہ تم میں سے اچھے عمل کون کرتا ہے، یہ دنیا امتحان گاہ کے طور پر برپا کی گئی تھی، اور میرا رب بڑا رحمان ہے، اس نے صرف اس کو امتحان گاہ نہیں بنایا تھا، امتحان کا پرچہ حل کرنے کا طریقہ بھی سکھایا تھا، اسے صرف بھیج نہیں دیا تھا کہ جاؤ میں امتحان لے رہا ہوں، پہلی بات اس نے بتایا کہ میں تمہارا امتحان لے رہا ہوں، پھر اس نے امتحان کا پرچہ حل کرنے کے لیے سلیبس بتایا،
This is how I want you to go about your syllabus and this is what your syllabus is. Is syllabus ke mutabik tumhe parcha hal karna hai. Usne har situation scenario ke liye parcha hal karne ka tarika kaise bataya? Usne nabi bheje. Sabse pehle to usne fitrat mein apni pehchan dali thi na wada-e lust ke zariye. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ہمیں اپنی عبادت کے لئے بنایا تھا لیکن عبادت کی پہچان کے لئے اس نے وہ وعدہِ لست جو میں آپ کو پہلے سمجھا چکی ہوں وعدہِ لست کے ذریعے اس نے فطرت میں پہچان بتا دی پھر اس نے کیا کیا دنیا میں جب بھیجا حَدَيْنَا هُنَّ جَدَيْن میں تمہیں دونوں راستے دکھا دوں گا جنت میں جانے والا راستہ جہنم کی پستی میں جانے والا راستہ میں تمہیں دونوں راستے دکھا دوں گا اور اس نے دکھائے اپنے وعدے کے مطابق کس کے راستے سے دکھائیں اس نے ہادی نبی بھیجے پیغمبر بھیجے رسول بھیجے پھر ان کے ذریعے وہی کتابیں بھیجی یہ کتاب لے لو ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین اس کو ڈر ڈر کے میرے تقویٰ سے پڑھو گے تمہارے لیے ہدایت ہو جائے گی اچھا اس کو ہدایت ناموں کو پڑھو گے تمہیں سمجھ نہیں آئے گی تو یہ ہادی موجود ہے یہ ہومن لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃً حسنہ یہ نمونہ پیغمبر کا موجود ہے تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہدایت نامے بھیجے آسمانی کتابیں بھیجیں صحیفے بھیجے اور پھر اپنے ہادی رہبر رہنما نبی بھیجے اور پھر جس نے مانا اس کو وہ جنت دے گا جو نہیں مانے گا اس کو جہنم میں داخل کرے گا یہ تو اللہ کا بہترین نظام عدل ہے اس میں کوئی شک نہیں لیکن کچھ لوگوں کے ذہن میں ایک سوال ضرور آتا ہوگا اور اگر نہیں آیا تو میرے بتانے سے اب ضرور آئے گا کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ جن لوگوں تک تو اللہ کی کتابیں الہامی کتابیں نبیوں کی تعلیمات پہنچ گئیں ان کے لیے تو سزا جزا برحق ہیں جن لوگوں تک آسمانی کتابیں اور نبیوں کی تعلیمات نہیں پہنچیں ان کے ساتھ کیا ہوگا کیا ان کو نہ پہنچنے کے باوجود کیا اللہ ان کو جہنم میں ڈال دے گا کیونکہ انہوں نے دنیا میں اللہ کی نافرمانی کے مطابق زندگی گزاری ہوگی اور پھر شیطان فتنے اور وسوسے ڈالتا ہے یہ تو ناانصافی ہوگی ان کو تو ہدینا ہن نجدین ہوا ہی نہیں ان تک تو اللہ کی تعلیم اور نبی کا نور پہنچا ہی نہیں پھر ان کو کس بات کی سزا سزا تو ان کو دی جائے جن تک پہنچا اور انہوں نے نہیں مانی جن تک پہنچا ہی نہیں ان کی تو امتحان اور ان کا تو آزمائش شروع نہیں ہوا ان کو تو سلیبس ہی نہیں ملا ان کو سزا کس چیز کی دی جائے گی اس کا جواب ایک حدیث سے ملتا ہے اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم عذاب دینے والے نہیں ہیں جب تک لوگوں کو حق اور باطل کا فرق سمجھانے کے لیے ایک نبعث رسولاً ہم ایک رسول نہ بھیج دیں دنیا کی زندگی میں رسول نبی وحی قرآن کی تعلیمات کے ذریعے بھیجے گئے لیکن قیامت میں بھی یہ معاملہ ہوگا قیامت میں بھی اللہ سبحانہ تعالی اپنے فرشتوں کو رسول بنا کر بھیجیں گے کن پر مسند احمد میں حدیث آتی ہے مسند احمد میں حدیث کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا تذکرہ کیا ہے جن تک دنیا میں کوئی نبی یا کوئی الہامی کتاب کا علم اور تعلیم نہیں پہنچی تھی کہ ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوگا کیونکہ اللہ فرما رہے ہیں کہ جب تک میں ان کو حق و باطل لوگوں کو نہیں بتاؤں گا تب تک ان کو ہلاک نہیں کیا جائے گا تب تک ان کو جہنم میں سزا نہیں دی جائے گی اور یہ حق اور باطل کا فرق سمجھانے کے لیے میں رسول بھیجوں گا دنیا میں تو اللہ نے بھیجے ہم نے جان لیا اب دیکھیں آج کے زمانے میں ایک شخص ہے جو انٹارٹکا میں بیٹھا ہے ایک شخص ہے جو الاسکا میں بیٹھا ہے ایک شخص وہ کئی ایمازون کے جنگلز میں بیٹھا ہے آج کے دور میں تو خیر میڈیا انٹرنیٹ یہ سب کچھ اتنا پھیل چکا ہے کہ دین کی اشاعت مشکل رہی نہیں اور ہر دنیا کے کونے میں دین پہنچ چکا ہے لیکن آپ سوچیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا دور وہ لوگ جو الاسکا میں بیٹھے تھے یا وہ لوگ جو ایمازون کے جنگل میں بیٹھے تھے کیا ان تک قرآن کی تعلیمات پہنچی تھیں کیا ان تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا پیغام پہنچا تھا نہیں ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوگا مسند احمد پہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ قیامت کے دن وہ تمام لوگ جن تک حق کا پیغام نہیں پہنچا تھا ان پر اللہ کے حکم سے نبعث رسولا اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ پیغامبر بنا کے بھیجا جائے گا اللہ کا پیغام رساں بنا کر ایک فرشتہ مقرر کیا جائے گا حدیث میں آتا ہے کہ وہ فرشتہ اللہ کے حکم سے ان کو رب کی پہچان کروائے گا جو ہمیں کتابیں کرواتی ہیں
ہمیں قرآن حدیث کی تعلیمات جو کرواتی ہیں نا, وہ فرشتہ ان کو رب کا پیغام سنائے گا اور رب کی پہچان کروائے گا. رب کی پہچان کروانے اور رب کا پیغام یعنی اس کے احکامات, اس کی ساری باتیں بتانے کے بعد وہ فرشتہ اللہ کے حکم سے ان لوگوں کو جن کو پیغام پہنچا دیا گیا ہوگا, وہ فرشتہ ان لوگوں کو اللہ کے حکم سے جہنم دکھا کے کہے گا کہ اے اب اللہ کا حکم مان کے اس جہنم میں کود جاؤ. حدیث میں آتا ہے کہ اس وقت جو اس پیغام رساں فرشتے کا حکم سننے کے بعد اپنے رب کے حکم کی تعمیل کر کے اس جہنم میں کود جائیں گے, ان کے لیے جہنم کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دیا جائے گا. جن کو حشر کے دن اللہ کی پہچان کروائی جائے گی, اللہ کا حکم سنایا جائے گا, اور وہ اس وقت سمینا و اطوانا کر کے اللہ کی اطاعت کر کے توکل کر کے جہنم میں کود جائیں گے, ایسے سمعنا و اطوانا کرنے والوں کے لیے جہنم جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دی جائے گی. اور اس وقت جو لوگ حکم خداوندی کا انکار کر کے اس جہنم میں کودنے سے انکار کر جائیں گے, پھر ان کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا. یہ ہے اس عادل رب کا نظام. کیا خیر ہے دنیا میں بھی تو ایسے ہیں. دنیا میں اللہ کے نبیوں کی تعلیمات, اللہ کے قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے ذریعے مومن کو اللہ کی پہچان کروائی جاتی ہے, اللہ کے احکامات سنائے جاتے ہیں, اور پھر اس کو سمعنا و اطعنا جب وہ کرتا ہے تو واقعی بسا اوقات اللہ کے احکامات کی اطاعت کر کے اس کی زندگی واقعی اجھیرن ہو جاتی ہے, واقعی دشوار ہو جاتی ہے کہ نہیں. آنکھوں دیکھے جہنم کے گڑے میں دنیا میں مومن چھلانگ لگاتا ہے کہ نہیں لگاتا, آنکھوں دیکھے اپنا مالی نقصان کرتا ہے, آنکھوں دیکھے اپنے مخالفین پیدا کرتا ہے, تو دنیا میں مومن, حدیث میں آتا نا کہ مومن کے لیے دنیا قید خانہ ہے, تو واقعی مومنین کے لیے دنیا میں آنکھوں دیکھا وہ کام ہے, اور قیامت کے دن وہ سمعنا و اطعنا ہے جو اس دن اللہ کی اطاعت کر کے جہنم میں کودیں گے, ان کے لیے جہنم جنت کا باغ بن جائے گی, اور جو جہنم میں کودنے کا انکار کریں گے ان کے لیے کیا ہوگا, ان کو پھر جہنم میں داخل کر دیا جائے گا. جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اس کے خوشحال لوگوں کو حکم دیتے ہیں کہ وہ اس میں نافرمانیاں کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ چونکہ عذاب رسیتہ مغدوب قوم کی تاریخ دہرا رہے ہیں, تو یہاں پہ اللہ اپنی کسی بستی کے ساتھ غضب کی ایک علامت بتا رہے ہیں کہ جب اللہ کسی بستی کے ساتھ ناراض ہوتا ہے, اس پر عذاب طاری کرتا ہے یا بھیجتا ہے, تو اس کے عذاب کا ایک طریقہ کیا ہے. پیچھے بھی ہم سورہ انعام میں پڑھ چکے ہیں کہ اللہ نے کہا تھا کہ میں تمہارے اوپر سے, تمہارے نیچے سے اور تمہارے اندر سے عذاب ڈالوں گا. اوپر سے عذاب ہم نے دیکھا تھا کہ کون سے لوگوں کا عذاب تھا, حاکموں کا, پچھلی نسل کا عذاب, نیچے سے محکوم قوم کا, نچلے طبقے کا عذاب, اگلی نسل کا عذاب. یہ بات ہم پہلے کر چکے ہیں نا. تو یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے عذاب الہی کا ایک طریقہ بتا رہے ہیں کہ جب میں کسی بستی کو عذاب دینے کا ارادہ کرتا ہوں تو میں کیا کرتا ہوں, اس بستی کا جو کھاتا پیتا خوشحال صاحب مال مترفین کا طبقہ ہے, جو ٹاپ کلاس طبقہ ہے, جو اپر کلاس طبقہ ہے, جو رول ماڈلز ہیں, جو ٹاپ سٹارز ہیں, جو ٹرینڈ سیٹرز ہیں, جو حکمران ہیں, جو رول ماڈلز ہیں, جو لا میکرز ہیں, ان کو میں اپنی نافرمانی کی طرف مائل کر دیتا ہوں. دہرائیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جب پوچھا تھا, اللہ جب تو کسی قوم پر غضب کرتا ہے تو تیرے عذاب کی نشانیاں کیا ہیں, کسی قوم پر تیرے عذاب کی کیا نشانیاں ہوتی ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عذاب الہی کی چار نشانیاں بتائی تھیں. کیا تھی؟ جب ان کی فصلیں پک رہی ہوتی ہیں, اگ رہی ہوتی ہیں, تو میں بارشیں روک دیتا ہوں. جب ان کی فصلیں پک کے کھڑی ہو جاتی, کٹنے کو تیار ہیں, ہارویسٹ کے نزدیک ہیں, میں فصلیں بھیج دیتا ہوں. یا اگتی نہیں ہیں بارش کی کمی کی وجہ سے, اور جب اگ جاتی ہیں تو ساری کی ساری تباہ ہو جاتی ہیں بارشوں کے آنے کی وجہ سے. یہ دو عذاب کی نشانی ہیں, بے وقت بارشیں. تیسری, ان کے مال
بخیلوں حریصوں لالچیوں کے حوالے کر دیتا ہوں. سانپ بن کے بیٹھے رہتے ہیں تجوریوں پہ، ارد گرد معاشرے میں بھوکے افلاس ہے، چوریاں رہزنیاں ڈکیتیاں، لیکن یہ بخیل اپنی تجوریوں پہ سانپ بن کے بیٹھے رہتے ہیں، نہیں دیتے ضرورت مندوں کو. ان کے مال بخیلوں حریصوں کے حوالے کر دیتا ہوں. اور تیسرا چوتھا، ان کی حکومتیں نہ لائقوں نہ اہلوں اور ان میں سے ترین لوگوں کے حوالے کر دیتا ہوں. استغفر اللہ ربی. اگر آج دیکھیں تو یہ چاروں علامتیں نظر آتی ہیں، بے وقت کی بارشیں، بے وقت کا بارشوں کا رک جانا. اور ہم بڑے آرام سے کہتے ہیں مانسون سیزن چینج ہو گیا. اللہ اکبر، چینج ہو گیا کیوں ہوا؟ پکی ہوئی فصلوں پہ آج بارشیں آتی ہیں کہ نہیں؟ فصلوں کے اگتے وقت یا بارشیں رک رہی ہیں کہ نہیں؟ زیر زمین پانی کیا زیر زمین سے زیر زمین چلا گیا کہ نہیں؟ اوپر بہنے والا پانی نہروں میں خشک ہو گیا کہ نہیں؟ کیا ہے؟ عذاب الہی کی نشانیاں ہی تو ہیں. آج مالدار طبقہ جتنا حریص جتنا بخیل آج ہے، شاید آج سے 20 سال پہلے نہیں تھا. اور جتنا نالائق، جتنا جاہل اور جتنا بدترین حاکم کا ٹولہ آج کے قوم میں موجود ہے، شاید اس سے پہلے نہیں تھا. حکمران بد سے بدتر ہوتے جا رہے، مالدار حریص سے بخیل سے لالچی تر ہوتے چلے جا رہے. یہ سب عذاب الہی کی نشانیاں ہیں. ہم اس کے خوشحال لوگوں کو حکم دیتے ہیں، وہ اس میں نافرمانیاں کرنے لگتے ہیں، تب عذاب کا فیصلہ اس بستی پر چسپا ہو جاتا ہے اور ہم اسے برباد کر کے رکھ دیتے ہیں. اللہم لا تجعلنا منہم، اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. کثرت سے استغفار کو اپنا معمول بنائیں، کیونکہ اللہ کی دوسری سنت بھی یاد رکھیے گا کہ اللہ کسی قوم کو نیست و نابود اس وقت تک نہیں کرتی جب تک اس میں استغفار کرنے والے اور اصلاح کرنے والے عناصر موجود. اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے. دیکھ لو کتنی ہی نسلیں ہیں جو نوح علیہ السلام کے بعد ہمارے حکم سے ہلاک ہو گئی. تیرا رب اپنے بندوں سے گناہ، بندوں کے گناہوں سے پوری طرح باخبر ہے اور سب کچھ دیکھ رہا ہے. جو کوئی آجلہ کا خواہش مند ہے، آجلہ کا مطلب جلد ملنے والی چیز، کون سی ہے آجلہ؟ دنیا. جو کوئی دنیا کا جلد ملنے والی چیز، دنیا کا خواہش مند ہے، تو اللہ کیا کرتا ہے؟ اسے ہم یہیں دے دیتے ہیں، جو کچھ بھی وہ دنیا میں دینا چاہے، پھر اس کی قسمت میں جہنم لکھ دیتے ہیں جسے وہ تاپے گا ملامت زدہ اور رحمت سے محروم ہو کر. اور جو آخرت کا خواہش مند ہے، اللہم اجعلنا منہم، اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دینا. اور وہ صرف خواہش مند بھی نہیں ہے، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ اس کے لیے کوشش بھی کرتے ہیں، اس کے لیے صحیح بھی کرتے ہیں. کیسی کوشش؟ جیسی کہ صحیح کرنی چاہیے، اور وہ مومن بھی ہے. تو ایسے ہر شخص کی صحیح مشکور ہوگی، کون کون سی کوشش اللہ کے ہاں قابل قبول ہے اور کون سی کوششیں اللہ کے ہاں جنت کے حصول کا ذریعہ ہیں. جب نیت آخرت کی ہو، صحیح قرآن و حدیث کے پیمانے کے مطابق ہو، اور پھر ساتھ ایمان بھی ہو. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، دونوں چیزیں، ایمان ہو، عمل قرآن و حدیث کے پیمانے کے مطابق ہو، اور عمل کے پیچھے متحرک جذبہ دنیا کے لیے نہیں، آخرت اور رب کی رضا کے لیے ہو. یہ تین چیزیں ایک عمل کی قبولیت کا ذریعہ ہے نیکی کے پلڑے میں شامل ہونے کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس آیت میں جو بنیادی نسخہ بتایا ہے وہ کیا؟ اپنے عمل میں اخلاص پیدا کرو، اپنے عمل کے پیچھے متحرک جذبہ فکر دنیا نہیں فکر آخرت بنا لو. وہی مضمون جو پیچھے سورہ بقرہ میں بھی ہم پڑھ چکے، احکامات حج کے بعد اللہ نے فرمایا تھا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا. اللہ نے کیا فرمایا تھا؟ لَا خَلَاقَ لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ. جو دنیا میں کام ہی اس غرض سے کرتا ہے، مانگتا ہی صرف دنیا ہے، غرض ہی مقصد ہی صرف دنیا کا، اللہ نے کہا پھر آخرت میں اس کے لیے کوئی حصہ نہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ أُولَئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا كَسَبُوا. یہی وہ لوگ ہیں جو دنیا اور آخرت دونوں کی نیت سے کرتے ہیں اور دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی مانگتے ہیں اور آخرت سے، قبر کے نجات سے، عذاب سے نجات مانگتے ہیں. ان کے لیے اللہ نے فرمایا، ان کے لیے ان کی نیکیوں کا عمل ہے. کیونکہ اِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالنِّيَّاتِ، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اگر کوئی کام کرنے والا چاہتا ہے کہ اس کا عمل اللہ کے ہاں
نیکی کے پلڑے میں ڈالا جائے تو تین چیزیں ضروری ہیں، ایمان، عمل کا قرآن اور حدیث کے پیمانے کے مطابق ہونا، اور تیسرا اس عمل کا دنیا کی غرض سے نہیں آخرت کی رضا سے، دنیا کو راضی اور اللہ کے بندوں کو راضی نہیں اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے ہو. یہ تین کام ہوں گے تو وہ فعل، وہ عمل اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگا نیکیوں کے پلڑے میں. اللہ کو اخلاص پسند ہے، نیت خالصتاً اللہ کے لیے جو کی جاتی ہے وہی کام اور وہی عمل اللہ کے ہاں قابل قبول ہے. جب کوئی عمل دنیا کی نیت سے کیا جاتا ہے، دنیا کی کامیابی کے لیے، دنیا کی ترقی کے لیے، اللہ کے بندوں کو خوش کرنے کی نیت سے، یہاں کی شہرت نام بری سے، تو وہ میرا رب ہے تو بہت قدردان، اس کے نتائج دنیا میں دے دیتا ہے. ہوتا نہیں، بچے پڑھتے ہیں پڑھتے ہیں پڑھتے ہیں پڑھتے ہیں بہت پڑھتے ہیں، اور کیوں پڑھ رہے ہیں؟ میں اچھی سی لائق سی ڈاکٹر بن جاؤں، بن جاتی ہے وہ. میں بہت سکسیسفل پروفیشنل بن جاؤں، ہاں بن جاتا ہے وہ. کوئی اسپورٹس مین بننے کے لیے محنت کرتا ہے، کوئی کسی چیز کے بننے کے لیے محنت کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی کوشش، اس کی صحیح کا پتہ، وہ قدردان ہے بھائی، کوششوں کو نیٹ رزلٹ آؤٹ پٹ دیتا ہے وہ. جو دنیا کے لیے کوششیں کرتا ہے اللہ اس کا بدلہ اس کو دنیا میں دیتا ہے، وہ قدردان بھی ہے، وہ کوششیں اور برکتوں کو قبول کر کے اس کا رزلٹ اس کو دے دیتا ہے. لیکن جس نے ٹارگٹ دنیا کی ہے پھر اس کا رزلٹ وہ صرف اس کو دنیا میں دیتا ہے، لیکن جس نے آخرت کے لیے ٹارگٹ کیا ہے اس کو وہ رحمان کیا کرتا ہے، اس کی دنیا اور اس کی آخرت دونوں اس کام سے سنوار دیتا ہے. نیت ہمیشہ، دنیا اور آخرت کی کامیابی چاہتے ہیں تو اپنے ہر کام میں نیت آخرت کی کامیابی کی رکھ لیں. نیت کا اخلاص ایک عمل کو قیامت کی فلاح کا ذریعہ بنا دیتا ہے. ایک تو یہ کہ وہ عمل نیکی کے پلڑے میں شامل ہوگا، اور دوسرے میں آپ کو بتاؤں کہ اپنی نیت کو اللہ کے لیے خالص کرنے کا سب سے پہلا فائدہ تو یہ کہ وہ نیکی بنے گا، اس کے بغیر وہ نیکی نہیں بنے گا، جنت کے حصول کا ذریعہ نہیں بنے گا. دوسرا فائدہ، کسی بھی نیک یا اچھے عمل میں استقامت ہوگی ہی تب جب وہ اللہ کی نیت سے ہوگا، اور کسی بھی دنیاوی کام یا کسی بھی فعل میں ڈپریشن، انگزائٹی، نا امیدی سے بچنے کے لیے بھی اپنی نیت میں للہیت ضروری ہے. جب کسی عمل میں للہیت ہوتی ہے تو ایک تو اس کا اجر ملتا ہے، للہیت ہوتی ہے تو اس کام میں استقامت ملتی ہے، للہیت ہوتی ہے تو اس کام کے نتائج کے بعد ڈپریشن، مایوسی، نا امیدی نہیں ہوتی. مثلا میں آپ کو مثال سے بتاؤں، پہلے بھی بتا چکی ہوں پھر بتا رہی ہوں. ایک خاتون اپنے سسرال کو راضی کرنے کی نیت سے خوب پاپڑ بیلتی ہے، کام کرتی ہے، دھندے کرتی ہے، صفائیاں کرتی ہے، بہت مشقتیں کرتی ہے، لیکن غرض یہ ہے کہ میرے ساس سسر راضی ہو جائیں. انسان ہے، عین ممکن ہے ان کی پسند کا پیمانہ ہی کچھ اور، عین ممکن ہے بڑے سخت دل ہو، عین ممکن ہے کہ ویسے ہی نہ کسی سے خوش ہوتے ہو، اور عین ممکن ہے کہ ان کے دل سے ہی اٹھ گئی ہو. پوری کوشش کے باوجود جب وہ راضی نہیں ہوں گے، کیونکہ ہم دنیا میں جتنے کام کرتے ہیں کیا سب ہمیں کامیابی سے ہمیں ان کے نتائج مل ہی جاتے ہیں؟ نہیں ملتے نا، اور اکثر فوری نہیں ملتے، کچھ کے نتائج ملتے ہی نہیں اور کچھ کے نتائج ذرا دیر سے ملتے ہیں. لیکن اگر نیت دنیا کو حاصل کرنے یا دنیا کے کسی بندے کو حاصل کرنے یا راضی کرنے کی ہوگی تو تھوڑی دیر کے بعد جب نتیجہ نہیں ملے گا تو پھر کیا ہوگا؟ عدم استقامت، میں نہیں کرتی، اس نے تو راضی ہو نہیں نہیں یہ پڑا ہے نا. عدم استقامت، پرسسٹنس نہیں ہوگی، پرسیورنس نہیں ہوگی، ہمیشگی نہیں ہوگی، میں کنٹینیو نہیں کر سکوں گی. تھوڑی دیر کے بعد ہینڈز اپ ہو جائے گا، بس جی میرا تو کافی ہو گئی میرے ساتھ، یہ تو ٹس سے مس نہیں ہوتے تو پتھر دل کے. لیکن اگر نیت اللہ کی رضا کی ہوگی، ارے یہ پتھر ہے تو پتھر رہے، میرا رب تو رحیم رحمان ہے، جس کی رضا کے لیے کر رہی ہوں اس نے دیکھ بھی لیا، اس نے سن بھی لیا، اس نے قبول بھی کر لیا، اس نے اجر بھی کروا دیا، اس نے لکھوا بھی دیا، میں وہ عمل کرتی رہوں گی اور جنت کے خزانوں کے لیے اپنا ذخیرہ کرتی رہوں گی. اور پھر دوسری بات یہ کہ دنیا میں کام کرنے کے بعد جب اثرات یا رزلٹ اور نتائج ملیں گے نہیں، یا بس اوقات دیر میں ملیں گے، تو پھر کیا آ جاتا ہے؟ نا امیدی، مایوسی، ڈپریشن، رونا دھونا، شکوے، شکایتیں، آدھی دنیا تو ایسی مایوسی میں بیٹھی ہے نا.
لیکن جب میں دنیا کے لیے نہیں، یہاں کو سوارنے اور ان لوگوں کو راضی کرنے کے لیے نہیں، اس عظیم مالک کو راضی کرنے کے لیے کروں گی جس کے ہاتھ میں میرے قیامت کی کامیابی ہے، تو پھر مجھے نہ مایوسی ہوگی نہ امیدی ہوگی. مجھے پتا ہے وہ حق ہے، مجھے پتا ہے وہ عادل ہے، مجھے پتا ہے وہ سمیع ہے، مجھے پتا ہے وہ بصیر ہے، اور مجھے پتا ہے وہ علیم بذات صدور ہے. اس نے میرا ایک ایک عمل سن لیا، اس نے میرا ایک ایک عمل دیکھ لیا، اور وہ قدردان شکور ہے، وہ مجھے اجر ضرور دے گا. نہ امیدی ہے نہ مایوسی ہے، دنیا نہیں بنے گی لیکن آخرت سنور جائے گی. یہ یقین مجھے ڈپریشن سے بچا لے گا. اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہیں، اپنی دنیا اور آخرت کی فلاح چاہتے ہیں، اپنی نیکیوں میں استقامت چاہتے ہیں، اور اپنی زندگی کو مایوسیوں کے گھٹا ٹوپ اندھیروں سے بچا کر یکسو ہو کے جنت کے راستے پہ چلنا چاہتے ہیں، تو اپنی نیتوں میں اللہ کی خاطر للہیت کا طریقہ اپنے عمل میں شامل کر لیں. اللہ ہمیں اخلاص عطا فرما دے، اللہ للہیت سے سارے عمل کرنا ہم سب کے لیے آسان کر دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کو بھی، یعنی دنیا کی نیت کرنے والوں کو بھی اور ان کو بھی، دونوں فریقوں کو، دنیا میں تو ہم سامان زیست دیے جا رہے ہیں، یہ تیرے رب کا عطیہ ہے اور تیرے رب کی عطا کو روکنے والا کوئی نہیں، مگر دیکھ لو دنیا میں بھی ایک گروہ کو ہم دوسرے گروہ پر کیسی فضیلت دے رکھی ہے، اور آخرت میں اس کے درجے اور بھی زیادہ ہوں گے اور اس کی فضیلت اور بھی زیادہ بڑھ چڑھ کر ہوگی. تو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود نہ بنانا، ورنہ ملامت زدہ اور بے یار و مددگار بیٹھا رہے گا. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ذاکر بنا دے، ہمارے دلوں میں اپنی یاد کی مہک بسا کے ہماری زبانوں پر اپنا ذکر جاری فرما دے. اللہ دلوں کو شاکر بنا دے، جسموں کو صابر بنا دے، ہمیں اور ہماری اولادوں کو دین کے مددگار ازواج عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.